وجعل الظلمات والنور هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. اللهم لا نحصي ثناء عليك ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ربك. وقال تعالى يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فردت عنه. أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میں آپ سب بھائیوں کا شکر گزار ہوں آپ نے مجھے یہاں بلایا آنے کا موقع دیا. ایک لطیفہ ہے، مجھے پتہ چلا کہ ایئر فورس والے اسپیشل جہاز بھیج رہے ہیں میرے لیے میرا گاؤں ملتان کے پاس. اب میں اس تصور میں ہوں کہ پتہ نہیں کیا چیز آ رہی. جب پہنچا اندر تو دیکھا این ایل سی کا ٹرک بھی اس سے اچھا تھا. اے چنگی کی تھی ایئر فورس نے میرے نام سارے راستے میرا سر درد اور گرم پتلی اے سی اس کا کیسا تھا. فوجیوں کو شاید عادت ہوگی اور پہلی جب ہے کہ یا اللہ چنگا ایئر فورس نے میرے پروٹوکول دیکھا. اگر میں واپسی پہ کوئی گاڑی پہ چلا جاؤں گا یہ تمہارا پروٹوکول مجھے نہیں چاہیے. ایک حکایت ہے، کہانی بھی ہے حقیقت بھی ہے. ٹیچر نے ایسے میپ اٹھایا اور اس پہ سے پھاڑ دیا دنیا کا اور اپنے شاگرد سے کہا اسے دوبارہ جوڑ. اگر وہ ٹھیک ٹھیک جوڑ لیں غلط نہ جوڑ. ہر ملک ملک کے ساتھ ہر باؤنڈری باؤنڈری کے ساتھ ہونی چاہیے. بچہ پریشان ہو گیا، سات سمندر سات بر اعظم میں کہاں سے جوڑوں اور ملک ملک باؤنڈری باؤنڈری میں کہاں سے جوڑوں. تو وہ پریشان ایسے گھوم رہا ہے، الٹ پلٹ کر رہا ہے. اسے انسانی آزار نہیں آنکھ نظر آئی، تو اس نے میپ چھوڑ دیا اور انسانی آزار ڈھونڈنے شروع کر دیا. اس میپ کی بیک سائڈ پر انسان کی تصویر تھی مکمل، تو اس نے وہ ٹکڑے چننے شروع کر دیے. اس نے کو چھوڑ کے انسان بناتا رہا بناتا رہا بناتا رہا. وہ تو جلدی جڑ گیا، پھر اس کو ٹیپ پر لگا کے صحیح دیا. اتنی جلدی کیسے بنا؟ کہتا سر میں نقشے کے پیچھے نہیں پڑا، مجھے پیچھے انسان نظر آیا، میں اس کو بناتا رہا تو سارا نقشہ بنا. کہ بیٹا بس یہی تمہیں سمجھانا تھا کہ اس کائنات میں انسان بن جائے تو ساری دنیا بن جاتی ہے، انسان بکھر جائے تو ساری دنیا بکھر جاتی ہے. انسان کا سدھار پوری دنیا کا سدھار ہے،
اور انسان کا بگاڑ پوری دنیا کا بگاڑ. بہرحال اس کو ہم قرآن سے لے لیں, بہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. یہ سمندروں میں, زمینوں میں, خشکی و تری میں جو تباہی ہے تمہارے اپنے بگاڑ کی تباہی. تم بگڑے ہو تو سمندر بگڑ گئے, تم بگڑے تو ہوائیں بگڑ گئیں, تم بگڑے تو دھرتی کا کپا اٹھی, تم بگڑے تو پہاڑ لرس گئے, تم بگڑے تو ہوائیں پاگل ہو گئی, تم بگڑے تو پانی طوفان بن گئے, تم بگڑے تو پہاڑ آتش کی شام داغے اگلنے لگے, تم بگڑے تو زمین کروٹیں بدلنے لگے, تم بگڑے تو کائناتی نظام درہم برہم ہو کے رہ گیا. وما كان الله ليظلمهم ولكن الناس انفسهم يظلمون. کہ انسان کا بننا اس کائنات کا بننا ہے. دریا بہتے رہنے روانی کے ساتھ, سمندر بخارات بناتا رہے اطمینان کے ساتھ, گھنگور گھٹائیں موسم پہ برستی رہیں موقع ب موقع ضرورت کے مطابق, زمین اپنے خزانے کو بدلتی رہے, زمین اپنی معدنیات آپ تک پہنچاتی رہے, اور دھرتی کا سینہ چاک ہو کر غلے نکلتے رہے, اور بر وقت ہر ایک کو پہنچتے رہیں, اور بر وقت بارشیں ہوتی رہیں اور بے موسم کے بادل پھٹا دیے جائیں, اور وہ طوفان نہ بنے بلکہ رحمت بنے کی. اس سارے کا دار و مدار اس انسان پر ہے. وہ اس نیلی وردی میں ہو, سفید کپڑے میں ہو, اس کا دار و مدار اس انسان پر ہے. کہ اس کا بننا اس کائنات کا بننا ہے, اور اس کا بگڑنا اس کائنات کا بگڑنا ہے. اور یہ خاکی وردی سے انسان نہیں بنتا, نیلی وردی سے انسان نہیں بنتا, سفید کپڑا پگڑی سے انسان نہیں بنتا. انسان ایک اور چیز ہے, اور اس کی ضروریات ایک اور چیز ہے. اس وقت جو پوری محنت ہو رہی ہے وہ انسان پر نہیں ہو رہی, انسان کی ضروریات پر ہو رہی ہے. انسان کی زندگی کی جو ضروریات ہیں وہ خوبصورت ہو جائیں, اعلیٰ ہو جائیں, سواریاں اچھی ہوں, رہائش اچھی ہو, کھانا پینا اچھا ہو, سڑکیں اچھی ہوں, پل بہتر ہوں, شہر خوبصورت ہوں. لیکن اس میں بسنے والے مرد عورت وہ بھی خوبصورت ہو جائیں, یہ محنت آج کا انسان نہیں کر رہا. اس لیے سارے اسباب راحت کے باوجود راحت کوئی نہیں, تعلیمی اداروں کے باوجود علم کوئی نہیں, تعلیمی یونیورسٹیوں کے باوجود تہذیب کوئی نہیں, ہاسپٹلس کے باوجود شفا کوئی نہیں, پھر گاؤں میں ایک تاجر سپر مارکیٹ میں بیٹھ کے سودا بیچتا ہے پیسے لیتا ہے, ایک گاؤن پہن کے ڈاکٹر بنتا ہے وہ مریض کو ایز اے کسٹمر ڈیل کرتا ہے تو شفا نہیں ہوگی, ایک وکیل مظلوم کو مظلوم نہیں دیکھتا, وہ اسے کسٹمر دیکھتا ہے کہ گاہک آ گیا گاہک آ گیا. تو عدالتیں رہیں گی, انصاف ختم ہو جائے گا, کیونکہ وکیل مظلوم کو بطور گاہک نہیں بطور گاہک ڈیل کر رہا ہے, بطور مظلوم نہیں ڈیل کر رہا ہے کہ یہ مظلوم آ گیا, اس کی مدد کر کے میں اپنی آخرت بنا دوں گا, انسانیت کے لیے کچھ میں راحت کا سامان بن جاؤں. تو انسان اپنی ذات میں اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ بہت پستیوں میں گر گیا ہے, بہت پستیوں میں گر گیا ہے, ایسے کبھی نہیں گرا تھا جتنا انسان آج گیا ہے. یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وهم عن الآخرۃ غافلون. یہ صرف اس مٹ جانے والی دنیا کا فکر ہے اور آخرت کے بارے میں بالکل غافل. بل اتارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون. یہ آخرت کے بارے میں یا منکر ہیں یا انکار کر رہے ہیں یا شک میں پڑے ہوئے ہیں یا جاننے کی نیت ہی نہیں رکھتے کہ میں آخرت کے بارے میں جان لوں کہ یہ موت کیا چیز ہے جو میری وردی اتار کے اور مجھے ایئر مارشل سے میت بنا دیتی ہے اور مولانا طارق جمیل سے ڈیڈ باڈی بنا دی, یہ کیا چیز ہے؟ مٹی میں مٹی مل جانا یہ کیا چیز ہے؟ اور موت کے بعد کیا ہے؟
یہ نہیں جاننا چاہتے, یہ صرف یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا, صرف اسی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں. انسان کو انسان بنانے کے لیے سب سے بڑی یونیورسٹیز وہ انبیاء ہیں, کہ انبیاء اس کائنات کے مکمل ترین انسان ہوتے تھے جنہیں اللہ انسانیت کی معراج دیتا تھا, ان کی خود تربیت کرتا تھا, پھر انہیں زمین بطور آئیڈیل بھیجتا تھا. میں اور آپ آئیڈیل نہیں, ہم سب فالوورس ہیں. آئیڈیل نبی ہوتا ہے جو وہ بے خطا اور معصوم ہوتا ہے. تو اللہ نے نبیوں کو بطور آئیڈیل بنا کے بھیجا, اور سب سے آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا. وہ ساری کائنات کے سب سے عظیم انسان تھے. تو میں چاہتا ہوں آپ کو بتاؤں کہ پہلے انسان کیا ہے, پھر ہم دیکھیں کہ میں کہاں کھڑا ہوں, انسانیت کی معراج کیا ہے اور انسان ہے کون, اور پھر میں اور آپ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. کیونکہ اس وقت پوری دنیا کرنے کئی دفعہ کرنے کے بعد ایک درد ہے دل میں کہ ہم قرآن سے بھی دور ہو چکے ہیں اور اپنے نبی سے بھی دور ہو چکے ہیں. نہ ہمیں یہ پتا ہے کہ قرآن کیا کہتا ہے, نہ ہمیں یہ پتا ہے کہ میرا نبی کون تھا, کیا تھا, کیسے تھے, نہ ماں باپ نے سکھایا پڑھایا, نہ اسکول میں اور نہ آگے یونیورسٹیز میں, ہم بالکل ٹریک سے دور چلے گئے. ہمارے مجھے کل بڑی خوشی ہوئی کہ آپ کے ایئر چیف صاحب اور میں اسکول فیلو, یہ بھی سینٹر ماڈل اسکول میں پڑھے ہوئے, میں بھی سینٹر ماڈل اسکول میں پڑھا, اور ٹیچرز وہی تھے کیونکہ میں 69 میں نکل رہا تھا, یہ داخل ہو رہے تھے, تو جن ٹیچرز کے پاس میں نے پڑھا انہی کے پاس انہوں نے بھی یقیناً پڑھا ہوگا. ہمارے ہیڈ ماسٹر جی این بٹ صاحب تھے. تو سب سے زیادہ ہمارے دینیات کے ٹیچر تھے عبدالعلی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, سب سے زیادہ وہ روٹ ہوتے تھے بیچارے, کہ وہ پڑھا ہی نہیں سکتے تھے. ادھر ادھر دیکھتے تو ادھر لڑکے شور مچا, ادھر دیکھتے تو ادھر لڑکے شور مچاتے تھے. تو اسکول نہیں دے سکتا کچھ, ماں باپ دیتے ہیں, ماں باپ دیتے نہیں. اور آج کے ماں باپ 3 سال کا بچہ اسکول کے حوالے کر دیتے, جس کو ماں کی گود چاہیے, جسے باپ کا سایہ چاہیے, لیکن نہ ماں ٹائم دے رہی ہے نہ باپ ٹائم دے رہا ہے. ایک ماں 2 بچے نہیں سنبھالتی اسکول کے لیے, وہاں 30 بچے ایک ٹیچر کیسے سنبھالے گی جس کی تنخواہ بھی تھوڑی سی ہے اور 30 بچوں کو اس کے ساتھ پر بوجھ ہے. تو یہ ماں کیسے مطمئن ہو گئی کہ اس نے 2 بچوں کو نہیں سنبھالا, 40, 30, 25 بچوں کو ایک عورت تھوڑی سی تنخواہ پہ کیسے سنبھالے, تنخواہیں تھوڑی کام جاتا. ایک لطیفہ, ایک ٹیچر نے کہا بچوں کو سی یو پی صاف پک, تو بچوں نے کہا مس سی یو پی تو کب ہوتا ہے, یعنی بچوں سی یو پی صاف پک, مس سی یو پی کب ہوتا ہے, کہ بچوں اتنی تھوڑی تنخواہ میں سی یو پی سب کی رہے گا, سی یو پی کب نہیں ہو سکتا. تو یہ ہمارے تعلیمی اداروں کا حال ہے. تو ماں باپ نے حق نہیں ادا کیا, انہیں بتائیے کچھ عمل. میں 11 سال کا تھا, میرے باپ نے مجھے لاہور بھیج دیا کہ ڈاکٹر بناؤں, نہ ماں دیکھی نہ باپ دیکھا, جو تعلق بننے کا وقت تھا وہ ہاسٹل میں چلے گیا. تو گیا تھا گیا, 3 سال کا بچہ اسکول جاتا ہے, پھر وہاں سے واپس آتا ہے تو ماں کا ظلم ہے کہ اس کو کارٹون پہ بٹھا دیتا, وہ کارٹون دیکھتا رہتا. کچھ دنوں کے بعد اماں نو مہندا تو بھی کارٹون نظر آ رہی ہوتی ہے, ابے نو مہندا وہ بھی کارٹون نظر آ رہی ہے, اس کو ساری کائنات کارٹون نظر آتی, اس سارے نوران تباہ کر کے رکھ دیے, جہاں پتہ نہیں کیا کچھ اندر جانا تھا وہاں کارٹون بٹھا, کوئی پنک پینتھر بٹھا دیا, کوئی ٹام جیری بٹھا دیا, وہ ہر اگر ٹام جیری بنے ہوتا ہے کبھی پنک پینتھر بنے ہوتا ہے, اس کو یہ بھول ہی جاتا ہے کہ میں دنیا میں کسی کام کے لیے آیا. تو ہم بڑے شروع سے ہمارے ہم ڈیوٹر وہ شروع سے کہ ماں باپ اپنی ڈیوٹی نہیں دے رہے, وہ اسکول ڈالنے کے بعد کہتے بس ہو گیا, اور پھر ماں باپ اسکول ڈالنے کے بغیر کتنے اے کتنے بی کتنے اے کتنے بی, یہ بچہ انسانیت کی طرف پڑھ رہا ہے یا اے بی کی طرف پڑھ رہا ہے, انسانیت کے چپٹر پر کلوز ہے. پھر یہ ہے کہ میرا بچہ فرسٹ ہے سیکنڈ ہے, فرسٹ ہے سیکنڈ ہے تھرڈ ہے, پوزیشن کیوں نہیں لی, پوزیشن کیوں نہیں لی. پھر ایک بچہ تھوڑا ہوتا ہے تیز, دوسرا درمیانہ, تیسرا اور بھی کم, ایک ہی ماں کے
پھر امام کا تقابل کر کے دیکھتے ہیں یہ کتنے نمبر تو کتنے لے رہا ہے. دو بھائیوں کو دشمن بنا دیتے ہیں ماں باپ. یہ میرے گھر میں ہوا, میرا بڑا بچہ بہت صحیح ہر کلاس میں فرسٹ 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 فرسٹ, دوسرا بچہ پڑھائی میں ڈل اور ویسے ہی انتہائی ذہین پیدائشی انجینئر, تو وہ نہیں پڑھا ابھی نہیں پڑھا. تو اس کی ماں کہتی یہ اتنا پڑھ رہا ہے تو نہیں پڑھ رہا, یہ اتنا پڑھ رہا ہے تو نہیں پڑھ رہا. وہ اپنے بھائی کا دشمن بنا, اس کا نام سننا گوارا نہیں کرتا دشمن. پھر میں نے اس کا اللہ کا واسطہ لیا, ارے اس ماتھے پہ ہوتا ہے کتابوں میں نہیں ہوتا, یہ تو اپنے بچوں کو ایک دوسرے کا دشمن بنا رہی, دفاع کرو اس کو بھی, تیرے اتنے نمبر اس کے اتنے نمبر, تیرے اتنے نمبر اس کے اتنے نمبر. اچھا انسان بنانے کو ٹارگٹ بناؤ, مقدر کا رزق ان کے پیچھے آئے گا, مقدر کی عزت ان کے پیچھے آئے گی. ہمارے ذمہ ہے کہ ہم انہیں انسان بنا کے مریں, جس روپ میں ہوں, جس سطح پر ہوں, جس سٹیج پر ہوں, انسان ہوں. یہ انسان نہ بنے تو ہر حال میں یہ تب درندوں سے بھی زیادہ خوفناک اور خون خواہ پڑے. انسان بن گئے تو ریڈی چلا کے بھی انسانیت کو سکھ پہنچائیں گے, اور جہاز چلا کے بھی انسانیت کو سکھ پہنچائیں گے. تو بڑا ایک عجیب سا حادثہ ہوا ہے کہ ہم اپنے اصل منزل سے ہٹ گئے, اصل منبع سے ہٹ گئے جو ہر گھر میں موجود ہے. میں چاہتا ہوں میں تھوڑا بتاؤں کہ یہ قرآن بھیجا کس نے ہے, قرآن نے آئیڈیل کیسے بنایا, تو قرآن کس کو انسان کہتا ہے, بھیجنے والے کا نام بتاؤ. تو لیٹر کی ہمیں دیکھو نہیں, آپ کو ایئر چیف سے لیٹر آئے سارا آفس ہل جاتا ہے, اور عام ڈاک آتی ہے کوئی پڑھتا ہے کوئی نہیں پڑھتا. یہ اللہ کی ڈاک آئی ہوئی ہے. اللہ پہلا سوال تھا کہ اللہ کون ہے. میرے بر صغیر میں ایک بدعت ہے کہ اللہ کو اللہ نہیں کہتے خدا کہتے. میں تو اس پہ بڑا زور لگا رہا ہوں کہ بھائی بہنوں اللہ کہنا سیکھو. خدا فارسی کا لفظ ہے, صرف بر صغیر اور ایران میں بولا جاتا ہے. اللہ کا نام اللہ ہے, اللہ کا نام گاڈ نہیں, اللہ کا نام بھگوان نہیں, اللہ کا نام ایشور نہیں, اللہ کا نام اوتار نہیں, اللہ کا نام دیوتا نہیں, اللہ کا نام یزدا نہیں, اللہ کا نام خدا نہیں, اللہ اللہ ہے. اور اس میں بڑی خوبصورتی ہے, لفظ اللہ میں کوئی نقطے والا حرف نہیں. نقطے والے حرف کمزور ہوتے ہیں, بغیر نقطے والے طاقتور ہوتے ہیں. جب اللہ نے اپنا نام بنایا تو اللہ کوئی نقطے والا حرف نہیں, جب اپنے حبیب کا نام رکھا تو محمد کوئی نقطے والا حرف نہیں, جب دوسرا نام رکھا قرآن میں احمد کوئی نقطے والا حرف نہیں. پھر ایک اور خوبصورتی, لفظ اللہ چار حرف ہیں, لفظ محمد چار حرف ہیں, لفظ احمد چار حرف ہیں. پھر ایک اور طرح سے خوبصورتی, اللہ چار جمع محمد چار جمع احمد چار بارہ. جب اللہ نے ان دونوں ٹکڑوں کو جوڑ کے کلمہ بنایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو لا الہ الا اللہ بھی بارہ حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں. پھر اپنے نبی کے نام اور قرآن میں بڑی خوبصورت لطیف مناسبت رکھی. قرآن شروع ہو رہا ہے الحمد للہ رب العالمین, میرے نبی کا نام ہے محمد احمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد پر الف لام ہٹا دیں تو نیچے سے حمد نکلتا ہے, محمد کا میم ہٹا دیں تو نیچے سے حمد نکلتا ہے, احمد کا الف ہٹا دیں تو نیچے سے حمد نکلتا ہے. کہ الف لام قرآن نے ہٹا تو حمد, محمد کی میم ہٹی تو حمد, احمد کا الف ہٹا تو حمد. یہ خوبصورت نظام بھی میرے اللہ نے بنایا ہے, وہ چن کے بنایا ہے اور اپنے حبیب کے لیے بنایا ہے. یہ تو میں سب سے کہوں گا, اب اللہ کہنے کی عادت ڈال, مسورات بھی چھوٹے بھی بڑے بھی جرنیل بھی سپاہی. لفظ اللہ میں نور ہے, اللہ نور السماوات والارض, اللہ کون ہے اس کائنات کا نور ہے. اللہ کون ہے لا الہ الا ہو, کوئی اس کے سوا معبود ہی نہیں. اللہ کون ہے الحی القیوم, ہمیشہ قائم ہمیشہ زندہ. اللہ کون ہے
لا تأخذكم سنة ولا نوم. نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے. اللہ کون ہے؟ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. زمین آسمان کا مالک. اللہ کون ہے؟ مَنْ دَلَّذِي يَشْفُعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ. کوئی اس کے سامنے بول نہیں سکتا اس کی اجازت کے بغیر, شفاعت کر نہیں سکتا اس کی اجازت کے بغیر. اللہ کون ہے؟ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. ماضی حال مستقبل کے بندھنوں سے آزاد ہے اس کی نظر. ماضی پر بھی ہے, حال پر بھی ہے, مستقبل پر بھی ہے, ذرے ذرے پر ہے, گوشے گوشے پر ہے. احاط بصره جميع المرئيات. زمین کے نیچے, سمندر کے نیچے, خلا میں, فضا میں, اندھیرے میں, اجالے میں, ماضی میں, حال میں, مستقبل میں, انسانوں کو, جنات کو, درندوں کو, پرندوں کو ایک نظر سے دیکھتا ہے. کبھی اونگتا نہیں, کبھی سوتا نہیں, کبھی خطا نہیں. ما کان ربک نسیہ, بھولتا نہیں. لا یضل ربی, غلط خطا نہیں کرتا, غلط فیصلے نہیں کرتا. ولا ینسا, بھول چوک سے پاک ہے. لا یحویہ مکان, کسی مکان میں نہیں آتا. لا یشتمل علیہ زمان, کسی زمانے کے بندھن میں نہیں آتا. ساری کائنات کو رنگ روپ دے کر ہر رنگ روپ سے پاک ہے. ساری کائنات کو ٹائم میں جکڑ کر خود ہر ٹائم سے پاک ہے. ساری کائنات کو ضرورتوں کا پابند بنا کر خود ہر ضرورت سے پاک ہے. وَلَا يَحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اس کے علم سے اتنا ہی ملے گا جتنا وہ چاہتا ہے. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. جس شہنشاہ کی کرسی اتنی بڑی ہو کہ سات و زمین آسمان اس کے نیچے آ جائیں, وہ شہنشاہ کتنا بڑا ہوگا. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا. اس ساری کائنات کو نہ بنا کے تھکا, نہ چلا کے تھکا, نہ دے کے تھکا, نہ انقلاب سے ڈرا, نہ تغیر زمانہ کی وجہ سے اس پر کوئی اثر ہوا. ہوا, آگ, پانی, مٹی, بحر پر, ہر چیز پر ہر وقت یکساں نظر ہے. نہ سوتا ہے, نہ اونگتا ہے, نہ تھکتا ہے, نہ کھاتا ہے, نہ پیتا ہے. متخذ صاحبۃ ولا ولدا. بیوی بچے سے پاک ہے. وہ العلی العظیم, بلند بھی وہ ہے, عظیم بھی وہ ہے. اپنی ذات میں کیسا ہے؟ قل هو الله احد. اب دیکھو اللہ کے ساتھ ہر چیز آ رہی. قل هو الله احد, اللہ الصمد. پھر ایک اور اینگل, اللہ نور السماوات والارض. پھر ایک اور اینگل, اللہ یبدا الخلق ثم یعید. پھر دوسری طرح سے, اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغید الارحام وما تزداد. پھر ایک اور طرح سے, اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها. پھر ایک اور انداز سے, وہو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما یرید. ساری قدرتیں لفظ اللہ کے ساتھ گھوم رہی, اللہ کے ساتھ گھوم رہی. اب اپنی عادت ڈالیں اللہ کہنے کی, اللہ کہنے کی, اللہ کہنے کی. پھر اللہ نے ایک اور طرح سے اپنی مثال دی کہ تمہارا رب بڑا کتنا ہے, کبریائی کیسی ہے, حیبت کیسی. لوکان البحر مدادا, سمندر سے ہی بناو. ولو انما فی الارض من شجرت اقلام, درختوں کو کاٹ کے قلم بناو. پھر کیا کرو؟ اب سارے آپ پڑھے لکھے آ کر سمندروں کے کنارے بیٹھو, یہ کاغذ پکڑو, لکھو اللہ کیسا ہے, اللہ کیسا ہے, اللہ, لکھو لکھو. یہ ہم بولتے ہیں اللہ اکبر. یہ صرف اس امت کو یہ لفظ ملا ہے, کسی امت کو اللہ اکبر کا لفظ نہیں ملا. صرف یہ امت ہے جس نے کہا اللہ اکبر. اور اللہ اکبر کا ایک مفہوم ہے اللہ ان سب سے بڑا ہے, اللہ سب, بے شک اللہ سب سے بڑا ہے. لیکن جو علماء نے اللہ اکبر کا مفہوم بیان کیا ہے, اس آیت کے ساتھ میں بتانے لگا, جو ساتوں سمندر سے ہی بناؤ اور قلم بناؤ, پھر لکھنا شروع کرو. کیا لکھو؟ اللہ بہت بڑا ہے, اس کی تعریف لکھو, اس کی کبریائی لکھو, اس کا جلال, اس کا جبروت, اس کی حیبت. لکھتے جاؤ, لکھتے جاؤ, لکھتے جاؤ. جب تم تھک جاؤ, جنات کو بلا دو, وہ بھی اللہ کو لکھیں. پھر فرشتوں کو بلاؤ, وہ بھی اللہ کو لکھیں. جبریل, میکائیل, اسرائیل, اسرافیل کو بلاؤ, وہ بھی اللہ کو لکھیں. ارد کے فرشتوں کو بلاؤ, وہ بھی اللہ کو لکھیں. ساری دنیا کے نبیوں کو بلاؤ, ان کا علم فرشتوں سے زیادہ ہوتا ہے, وہ بھی اللہ کو لکھیں. پھر سارے رسل بولا, وہ بھی اللہ کو لکھیں. پھر نبیوں کے سردار ہیں ابراہیم, نوح, موسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام, وہ بھی اللہ کو لکھیں. پھر سب کے سردار ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی اللہ کو لکھتے جائیں, لکھتے جائیں. ایک دن ایسا آئے گا, لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. سمندر خشک ہو جائیں گے, قلم ٹوٹ جائیں گے,
نبی تھک جائیں گے, رسول تھک جائیں گے, فرشتے تھک جائیں گے, تیرے رب کی کبریائی کا ایک ذرہ بھی ادا نہ ہو سکے. اللہ اکبر. اللہ کو سب سے بڑا ہے جو تم سوچتے ہو, جو بولتے ہو, جو لکھتے ہو, جو بتاتے ہو. ایک بدو آیا مسجد, اللہ کے نبی ایسے بیٹھے ہاتھ اٹھا, یا من لا تراہ العیوب ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغير الحوادث ولا يخشى الطوائف, يعلم عدد قطر الامطار وعدد ورق الاشجار وعدد ما اظلم عليه الليل واشرق عليه النهار, لا تواري منه سماء سماء ولا ارض ارضا ولا بحر ما في قعره ولا جبر ما في وعره, اجعل خير عمري اخره, خير عملي خواتيمه, وخير ايامي يوم القاك فيه. اے وہ ذات جسے آنکھ دیکھ نہیں سکتی, خیال پہنچ نہیں سکتا, حادثات اسے بدلتے نہیں, انقلاب زمانہ سے وہ ڈرتا نہیں, بارش کے قطروں کو جانتا ہے, درختوں کے پتوں کی تعداد کو جانتا ہے, زمین جہاں دن اور رات جاتے ہیں وہاں سب کچھ جانتا ہے, پہاڑوں کو تولا ہوا ہے وزن جانتا ہے, پانیوں کو تولا ہوا ہے وزن جانتا ہے, زمین اس سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتی, آسمان اس سے کوئی چیز چھپا نہیں سکتے, سمندر اپنی تہ میں اس سے کوئی چھپا نہیں سکتے, پہاڑ اپنی غاروں میں کوئی چیز چھپا نہیں سکتے. میری آخری عمر اچھی کر دے, آخری عمل اچھا کر دے, بہترین میری زندگی کا دن اپنی ملاقات کا کر دے. آپ نے کہا ہے بلال عجیب قدر کا کچھ ہے, عجیب سونے کا ٹکڑا کچھ دیا, ابے کدھر آ جا, اللہ کے نبی کی طرف سے تمہیں ہدیہ, جا بڑی مہربانی, تمہیں خبر ہے میں نے کیوں دیا ہے؟ کبھی اس نے تنا دکھا تھا, ابھی جو تم نے اللہ کی خوبصورت تعریف کی ہے اس پر میں تمہیں پیش کر رہا ہوں. اللہ کتنا خوش ہوتا, پہلا تعارف ہے کہ اس شہنشاہ کو جانے کہ وہ اللہ ہے کون, اور یہ کلمے میں لفظ اللہ, اس کی کیا طاقت میرے نبی نے بتائی ہے کہ ساتوں زمین آسمان ایک ترازو کے پلڑے میں رکھا جائے, ساتوں زمینیں, سمندر, دریا, پہاڑ, جنگل, انسان, جنات, لوہا, تانبا, پیتل, چاندی, جن, پرندہ, ہاتھی, چیتے, شیر, بھیڑیے, گیدڑ, بھینس, گائے, مرد, عورت, چھوٹے بڑے, زندہ مردہ, بوڑھے جوان, اگلے پچھلے, سارے ایک پردے میں رکھے جائیں, پہلا آسمان, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, ساتواں آسمان ایک پردے میں رکھے جائیں, ساتواں آسمان کے فرشتوں کو اس میں ڈالا جائے, جنت کو, جہنم کو, سورج کو, چاند کو, تاروں کو, سیاروں کو اس میں ڈالا جائے, لوح محفوظ کو, قلم کو, کرسی کو, عرش تک کو کھینچ کر ایک پردے میں ڈالا جائے, اور دوسرے میں صرف چھوٹے سے پتھرے پر لکھا جائے لا الہ الا اللہ, اور اس کو یوں رکھا جائے تو میرے نبی نے فرمایا لا رجحت بهن لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کا وہ ساری کائنات کو ہوا میں اڑا دے گا, پھینک کر کے بے وزن کر دے گا. یہ لفظ اللہ کی طاقت ہے. چمی ہو یم مسلمانم برزم کہ دانم مشکلات لا الہ قل هو اللہ احد. احد کسے کہیں؟ جو بے مثال ہو. واحد کسے کہیں؟ اس کا پارٹنر کوئی نہ ہو. اور احد کون ہے؟ بے مثال. کیسے بے مثال ہے؟ اللہ الصمد. کسی کا محتاج نہیں, سب اس کے محتاج ہیں. کیوں کسی کا محتاج نہیں؟ لم یلد ولم یولد, نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے, ولم یکن لہ کفوا احد, لہذا کوئی اس جیسا ہے ہی نہیں. تب سے پہلا تعارف آپ کے میرے ذمہ اس شہنشاہ کو پہچاننا ہے جس کی ذات کی حد نہیں, طاقت کی حد نہیں, قدرت کی حد نہیں, حیبت کی حد نہیں, جلال کی حد نہیں, ملک کی حد نہیں, شہنشاہی کی حد نہیں, اپنی ذات میں بے مثال, طاقت میں بے مثال, قدرت میں بے مثال, علم میں بے مثال, شہنشاہی میں بے مثال, خزانوں میں بے مثال, بلندی میں بے مثال, قرب میں بے مثال. میں آپ کے دور ہو گیا ہوں, قریب نہیں ہو سکتا. آپ اس سے دور ہو گئے, میرے قریب نہیں ہو سکتے. میں اس ٹیبل کے قریب, اس سے دور نہیں ہو سکتا. آپ اس ٹیبل سے دور ہیں, آپ قریب نہیں ہو سکتے. میرا اللہ دور اتنا ہے کہ خیال نہیں پہنچتا, اور اسی وقت میں میرا اللہ قریب اتنا ہے کہ اقرب الیہ من حبل الورید. دور اتنا ہوں کہ تصور کہ گھوڑے بھی دوڑاؤ تو مجھے دیکھنا پاؤ, اور قریب اتنا ہوں کہ تیری شہرت تجھ سے دور ہے اور میں تجھ سے زیادہ قریب ہوں.
ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کر میں ہر حال میں لبیک کروں گا، کہ دھرتی پر حکمران اللہ ہے، امن خلق السماوات والارض، کس نے بنایا ہے زمین آسمان کو اللہ کے سوا، امن جعل الارض قرارا، کس نے زمین کو قرار بنا دیا اللہ کے سوا، الم نجعل الارض مهادا، کس نے زمین کو پنگوڑا بنایا، والجبال اوتادا، کس نے پہاڑ گاڑے، وخلقناهم ازواجا، کس نے تمہیں مرد عورت بنایا، وجعلنا نومكم سباتا، نیند کون لاتا ہے، وجعلنا الليل لباسا، رات کون لاتا ہے، وجعلنا النهار معاشا، دن کون لاتا ہے، وبنينا فوقكم سبعا شدادا، سات آسمان کون بنائے، کس نے بنائے سوائے اللہ کے، سوائے اللہ کے. پہلا تعارف ہے کہ اللہ کون ہے، پتہ تو چلے ہے کون، کہنے والے کا نہیں پتا. کہ مجھے اپنی حکایات یاد آ جاتی، ایک ایس ایس ٹی اس وقت تھے، وہ تمرین میں 4 مہینے لگا رہے تھے، داڑھی رکھ لی تھی، فیصل آباد آئے، تو فیصل آباد کا ایس ایس ٹی سینٹر بارڈر اسکول کوسل میں ہم کٹھے تھے، تو میں نے اسے کہا چلو میں تمہیں، میرا دوست ہے، روم میٹ بھی تھے اور کٹھے بھی تھے، میں تمہیں ملاتا ہوں. پولیس لائن جون کا مہینہ، گرمی، پیدل گئے سامنے پولیس لائن، پولیس والوں کا دروازہ اور کوئی آدھا کلو میٹر پر عوام کے لیے دروازہ، ایک پورا چکر کاٹا، سپاہی پڑا تھا، اس نے اس کا نام تھا عبد الخالق، انہوں نے کہا بھائی دروازہ کھول دو، وہ ایسے کھول تو تم آؤ، مجھے کیا خبر سامنے ایس ایس پی کھڑا ہو جائے گا، دو مولوی صاحب نے میرا کی کرنا، گرمی بہت، میں نے کہا بھائی تیری بڑی مہربانی دروازہ کھولو، میں کہا سوئی صاحب سنے ہیں وہ تو تیسری طرح کھڑا ہے، گرمی بہت ہے مہربانی کر دو، وہ اپنا تعارف نہیں کروانا چاہتا. اس نے پھر کہا سوئی صاحب میرے کو چابی کوئی نہیں ہے، میرے کو تالا لگوایا، میں تمہیں آپ کریں چلو چلو اتو آؤ، پھر وہ بیچارہ مجبور ہو کر اس نے کہا جی. اچھا وہ وہیں سے ٹرانسفر ہو کے کوئٹہ گیا تھا، وہاں سے 4 مہینے گانے تبلیغ میں چلا گیا، لہذا عبد الخالق نون پرسن تھا پوری پولیس، لیکن اب وہ داڑھی میں اس کو پہچان نہیں سکا. اس نے کہا میرے دوست میں عبد الخالق، یہ بھی کہاں پر آتا اور یہ بھی کہاں پر آتا، سر لگا تمہیں مار دے ایس ایس پی، میں سپاہی ایس ایس پی، یہ چینج کیسے آئی ہے، تو جلدی سے چابی نکالی، اس کے ہاتھ کام پر رہتے تھے، تالا کھولا، کبھی آگے کبھی پیچھے، کبھی آگے کبھی پیچھے، میں گلے گا ایک گل تو پتہ لگ گیا، کہنے والے کا پتہ نہ ہو تو کہے کا بھی کچھ پتہ نہیں. میں کہا دیکھو عبد الخالق، جب یہ تمہیں صوفی صاحب سمجھ رہا تھا نا، تو کہہ رہا تھا اتوں آؤ اتوں آؤ، جب انہوں نے کہا تھا میری جان لے رہے اس سے میں نے نوکریوں کر دینا، انہوں نے کہا سر سر یہی آج کا مسلمان اللہ کے ساتھ کر رہا، مجھے پتہ نہیں اللہ ہے کون، وگر لعنت اللہ علی القاذبین، قرآن پکارا جو سورا اسلام آباد کا تاجر وکیل کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر تو کب نہیں چلتا، لعنت اللہ علی القاذبین، سارے ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں ظلم کے بغیر تو روک نہیں بیٹھتی، طاقت کی طاقت نہیں بیٹھتی، اگر فاغنوا بحرب من اللہ ورسوله، یا سو چھوڑ دو یا میں اور میرا رسول دونوں مل کر تمہارے جنگ کریں، آپ لوگ تو فوجی بیٹھو، کسی طاقتور کا اعلان جنگ کیا ہوتا ہے، کیسے دن میں تارے نظر آ جاتے ہیں، تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اور میرا رسول جنگ کرنے آ رہے ہیں، کیونکہ سود کے بغیر تو کم نہیں چلتا، سود کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا. میرے نبی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، کب کوئی نشانی تو بتا، کہ جب ماں کو ذلیل کیا جائے تو قیامت آ جائے، ہر گھر میں ماں ذلیل ہو رہی ہے، تو اللہ کا پتہ نہیں ہے، اس کے حکم کا پتہ نہیں، صرف ہم اللہ کو اتنا سمجھ لیں جتنا سپاہی نے عبد الخالق کو سمجھا تھا تو ہمارے سارے معاشرے میں تبدیلی آ جائے گی. دوسری دیکھو سرا ہے تکون کا محمد رسول اللہ، کہ میرے نبی کون ہے، یہ کہنے والا یہ میں نے داڑھی کیوں رکھی ہے، میں نے پگڑی کیوں باندھی، کہ میں مولوی ہوں نہیں، یہ ان عورتوں نے حجاب کیوں کیا، اس کے پیچھے ایک شخصیت
اس کے پیچھے ایک ذات ہے جس کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. بنانے والا خود بنے ان کی تعریف کر رہا ہے کہ میں نے ایک رسول بھیجا ہے, بڑا عجیب و غریب عظیم الشان رسول ہے, بڑی رحمتوں والا بڑی محبتوں والا. اللہ نے اپنے ناموں میں سے دو نام دے دیے, رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے. تمہارا رب رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے, یہ تمہارا نبی بھی رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے. من انفسکم, من انفسکم, اس لفظ کو دو طرح پڑھا جاتا ہے, من انفسکم بھی پڑھتے ہیں, من انفسکم بھی پڑھتے ہیں, کہ اللہ کے بعد اگر اس کائنات میں کوئی ہستی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے. صحابہ نے جانا مر مٹے, میں نے آپ نے جانا نہیں, ہمیں پتہ نہیں وہ کون ہستی ہے, کیا مقام ہے, کیا مرتبہ ہے. آپ ممبر پر آئے, لوگ ایسے کر رہے تھے, آپ نے کہا بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ. ایک صحابی برابر مسجد کے قریب ان کا جانوروں کا باڑا تھا, اس میں کام کر رہے تھے, ان کے کان میں آواز پڑی عبداللہ بن رواحہ بیٹھ جائے, وہ وہیں بیٹھ جائے, کام چھوڑ کے وہاں بیٹھ گئے. تو پیچھے نے کہا بھائی تمہیں نہیں کہہ رہے اندر, مسجد والوں کو کہہ رہے ہیں. کہا بھائی میں نے سنا بیٹھ جو اجازت, میرے نبی کا فرمان تھا اس لیے میں بیٹھ گیا. یہ پہچان کی بات ہے کہ جانتے تھے کہنے والا کون ہے. ہم جانتے نہیں ہیں کہنے والا کون ہے. آپ سہیل صاحب کو جانتے ہیں یہ کون ہے, ان کا ایک حکم آتا سارے ہل جاتے ہیں. لیکن میرے نبی کی پوری زندگی پوری کتاب کی طرح قرآن میں بھی ہے حدیث میں بھی ہے, لیکن ہم کیوں نہیں ہلتے, پتا کوئی پتا کوئی. ذرا دیکھو قرآن سے اللہ نے اپنے حبیب کا تعارف کیسے کرایا, تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. کل کائنات کے لیے نبوت, کل کائنات کے لیے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. ختم نبوت کا ذکر, کائنات میں اب آخری نبی ہیں, ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. آپ کے چادر کا ذکر, یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا. آپ کے کمبل کا ذکر, یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر. آپ کی رات کا ذکر, ومن اللیل فتہجد به نافلۃ لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. آپ کے دن کا ذکر, ان لک فی النہار سبحا طویلا. آپ کے اندر کے غم کا ذکر, لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین. آپ کے اخلاق کا ذکر, انک لعلی خلق عظیم. آپ کی کل کائنات کے انسان و جنات کے لیے نبوت کا ذکر, قل یا ایها الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا واذ صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن. آپ کے اندر کے درد کا ذکر ہے, فلا تذهب نفسک علیہم حسرات. آپ کی نرم خوئی کا ذکر, نرم دلی کا ذکر, فَبِمَا رَحْمَةً مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ فَبِمَا رَحْمَةً مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. آپ کے بول کی قسم, وَقِيلِهِ يَا رَبِّ إِنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ لَّا يُؤْمِنُونَ. آپ کے شہر کی قسم, وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ. آپ پر اتاری جانے والی کتاب کی قسم, قَاف وَالْقُرْآنِ الْمَجِيدِ. آپ کے چہرہ مبارک کی قسم, وَالضُّحَى. آپ کی زلفوں کی قسم, واللیل اذا سجا. آپ کا وکیل صفائی بن کے قسم, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. آپ کی طرف سے دلائل دیتے ہوئے قسم, فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. آپ کی رسالت پر قسم, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. آپ کے صحابہ کا ذکر, محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. آپ کی اندر کی تڑپ کی تڑپ کا ذکر, لعلک باخع نفسک علی آثارهم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کے چہرے کا ذکر, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. آپ کی زبان کا ذکر, لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ. آپ کے سینے کا ذکر, أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ.
آپ کے دل کا ذکر علی قلب، آپ کے ہاتھ کا ذکر لا تجعلیدہ کا مغلولہ، آپ کی گردن کا ذکر علی عنقک، آپ کی کمر کا ذکر الذی انقض ظہرک، پھر سارے وجود کو جمع کر کے آپ کی ذات کی قسم اٹھائی لعمرک، تیری جان کی قسم، تیری حیات کی قسم، تیری ذات کی قسم، آپ کے چہرے کی قسم، اللہ نے کبھی کسی ذات کی قسم نہیں اٹھائی کائنات میں سوائے جناب رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے وقت وحا آپ کے روشن چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا آپ کی سیاہ زلفوں کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا، آپ کا رب نہ آپ کو چھوڑ سکتا ہے نہ ناراض ہو سکتا ہے، وللآخرۃ خیر لک من الاولی، ہر آنے والا دن آپ کے لیے پچھلے سے بہتر ہے یا آخرت آپ کے لیے دنیا سے بہتر ہے، ولسوف یعطیک ربک فترضى، میں آپ کو اتنا دینے والا ہوں کہ خود آپ کو نہیں پتا کہ آپ کا رب آپ کو کیا دینے والا ہے، آپ راضی ہو جائیں گے، راضی ہو جائیں گے، اس پر میرے نبی نے فرمایا تھا اور میں اس وقت راضی ہوں گا جب اللہ میری ساری امت کو معاف کریں گے، ولن ارضى احد من امتی فی النار، جب میری ساری امت کی بخشش ہوگی تو میں راضی ہوں گا، جب اللہ مجھے سب کی طرف سے میری آنکھوں کو ٹھنڈا کرے گا پھر میں راضی ہوں گا، ساری کائنات کے لیے نمونہ، سردار، رحمت، شفقت، محبت، کوئی نبی نہیں اتنا رویا جتنے میرے نبی روئے گا، کوئی نبی اتنا نہیں تڑپا جتنا میرے نبی تڑپے ہیں، کسی نے اتنے دکھ نہیں دیکھے جتنے میرے نبی نے دیکھے، باپ دیکھا نہیں اتنے بڑی ذات، کاش آپ حضرت آمنہ کی قبر پہ جاتے آپ، میری زندگی سفروں میں گزر گئی، میں نے ایسا سفر نہ کیا نہ شاید ہوگا کبھی، کیفیت کے لحاظ، کیفیت کے لحاظ، آپ بڑے ٹھنڈے ہال میں بیٹھے ہیں، بڑے بڑے افسر بیٹھے ہیں، میں بھی بڑی اچھی کرسی میں بیٹھا ہوں، بڑے پروٹوکول ہیں، اس کائنات نے سب سے زیادہ پروٹوکول دیا میرے نبی کو، میرے نبی چاند کو اشارہ کیا دو ٹکڑے، پانیوں کو اشارہ کیا ابلنے لگے، جانوروں کو اشارہ کیا قربان ہونے کے لیے آ گئے، زمین آسمان سپڑ کے ساتوں آسمان پار کر کے عرش پار کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہو آنکھوں سے اپنے اللہ کو دیکھ لیا، اتنی بڑی ہستی، چھ سال کی عمر میں جنگل میں ماں پر موت آئی ہے، جنگل میں چاروں طرف کالے پہاڑ ہیں، چاروں طرف ابوا کی سنگلاخ وادی ہے، اور آپ اپنی ماں کے ساتھ مدینہ سے واپس آ رہے ہیں، حضرت میمن آپ کے ساتھ ہیں، آپ کی خادمہ، اور آپ کی والدہ کی عمر 25 سال ہے، اور ایک گتھے ہوئے پہاڑ ہیں وہاں پہنچتی ہیں تو ایک دم پتہ نہیں ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا، گرتی ہیں اور زندگی اور موت کی کشمکش شروع ہوتی ہے، معصوم بچہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ماں کو اس حال میں دیکھتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، میری ماں کو کیا ہو رہا ہے، آخر شمع بجھتی ہے، بجھنے سے پہلے بھڑکتی ہے، یہ چند بول بولے میرے بیٹے، ہر زندہ نے مرنا ہے اور ہر جوانی نے بھولنا ہے، مجھے لگتا ہے میرا وقت آ گیا ہے، لیکن میں نے ایک بچہ وہ چھوڑا ہے جو ساری دنیا کو ایک دن پاک کر دے گا، پاکیزہ کر دے گا، اور وہ ماں مری ہے اور اس ماں جو میرے نبی کی چیخیں نکلی ہیں، میں بہت دفعہ یہ واقعہ سناتا رہتا ہوں، جب بھی سناتا ہوں میں عبدیدہ ہو جاتا ہوں کہ میں جہاں بیٹھا ہوتا ہوں وہاں سے نکل کے وہاں پہنچ جاتا ہوں جہاں میں نے جا کر یہ منظر دیکھا تھا، میں سوچنے کا یہ اللہ تو نے جس کے لیے کائنات بنائی اس کو اتنے بڑے دکھ سے گزارا، 6 سال کا بچہ باپ دیکھا نہیں، چلو مدینے میں مرتے کوئی رشتے دار سنبھال دے، کوئی مکے میں مرتی وہاں رشتے دار سنبھال دے، بیچ جنگل میں ایک معصوم بچہ جسے ان قریب ختم نبوت کا تاج پہنانا ہے، جسے اپنے سامنے کھڑا کر کے قاب قوسین کا مقام دینا ہے، جس کے ہاتھوں میں جنت کی چابی کو پکڑانا ہے، جس کے ہاتھ میں شفاعت کا جھنڈا پکڑانا ہے، جنہیں سفارش کا حق دینا ہے، جن کو جنت کے لیے مہمان خصوصی بنا کے داخل کرنا ہے، جن کے طفیل سب کے حساب شروع ہونے ہیں، جن کے چہرے کی قسمیں اور جن کے وجود کی قسمیں اٹھانی ہیں، تڑپا کے رکھ دیا، پتہ نہیں کس نے وہاں قبر بنائی، وہاں کھڑے کھڑے میں سوچتا تھا کون آیا ہوگا یار، کون گزرا ہوگا، سمجھ میں نہیں آیا، کوئی گزرے ہوں گے، جب آپ پہاڑ سے نیچے اترے ہیں تو آپ نے ہاتھ چھڑایا حضرت میمن کا اور پھر دوڑ لگا پہاڑی پہ چڑھ گئے، وہ میمن پیچھے پیچھے دوڑ لگایا، ایک عجب منظر تھا،
لیکن ابھی ماں کی قبر کو لپٹ کے لیٹے ہوئے تھے. یہ وومن جب وہ مہمان قریب گئی تو کیا کہہ رہے تھے, ماں جی آپ کو تو پتا تھا آپ کے سوا میرا کوئی نہ تھا, آپ مجھے چھوڑ کے کہیں چلے گئے. وہ مہمان نے ہاتھ پکڑا, بیٹا محمد نہیں مجھے چھوڑ دو, میں اپنی ماں کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں. کھینچ کے اتارا اور آگے دو راتیں تھیں مکے کا سفر, سب ایسے روتے روتے وہ سفر کیا ہوا. اس بات اس واقعے کو 57 سال گزر گئے, ہمارے نبی کی عمر 63 سال ہو گئی اور آپ حج پر تشریف لے جائے. آپ کے ساتھ 12,000 کا قافلہ مدینے سے نکلا حاجیوں کا, پھر وہ پڑھتے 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 125,000 مکے تک ہوا. جب آپ ابوا پہنچے تو یہ قافلہ ممکن ہے 67,500 ہو. آپ نے اونٹنی کو موڑا پہاڑوں کی طرف تو سارے ساتھ رفقا کہاں جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں, صرف چند ایک کو پتا ہے جو قریب ہیں کہاں جا رہے ہیں. آپ نے اونٹنی کو موڑا, میں کرو دوست کی محنت کا تو اس کی جیپ لے گیا تھا کیونکہ اندر راستے کوئی نہیں ہو, پتھروں میں سے راستے بنانے تھے. آپ نے اونٹنی کو بٹھایا اوپر گئے, سارا قافلہ بھی آ گیا تو سب کو پتا چل گیا کہ والدہ کی قبر پر آ گئے. اب آپ 63 سال کے ہو چکے ہیں, ماں کو مرے ہوئے 57 برس ہو چکے ہیں. ساتویں دن آپ اپنے ماں باپ بھول جاتے ہیں جب مر جاتے ہیں, پھر کبھی کبھار کوئی آنسو نکل آتا ہے, لیکن میرے نبی کی ماں کو مرے ہوئے 57 سال ہو چکے ہیں. اور آپ اس وقت اس مقام پر ہیں کہ آپ نے اللہ کو آنکھوں سے دیکھ لیا ہے, آپ نے جنت کو بھی دیکھ لیا ہے, آپ نے جہنم کو بھی دیکھ لیا ہے, آپ کو مقام معمود کی خوشخبری مل چکی ہے, آپ پر ختم نبوت کا تاج سج چکا ہے, آپ کے ہاتھوں میں جنت کی چابی آ چکی ہے, آپ کو شفاعت کا حق حاصل ہو چکا ہے, آپ اللہ کے محبوب ترین ہستیوں میں ظاہر ہو چکے ہیں. یہ سارے آپ کے ٹائٹل ہیں اور یہ میرے نبی آئے اور ماں کی قبر کے سرانے بیٹھے. اور یوں گھٹنے اٹھائے اور ہاتھ یہاں رکھے, احرام باندھا ہوا اور یہاں سر رکھا, پھر بچوں کی طرح رونا شروع, پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع. 57 سال میں صدمہ نہیں ہوا, اتنا روئے. اپریل کا مہینہ تھا, سر پر کوئی سایہ بھی نہیں, تو سارا احرام آنسوں سے تر ہو گیا. اور پھر فرمایا کہ کئی گھنٹے بیٹھ کے روتے رہے روتے رہے روتے رہے. پھر فرمایا کہ میں آج رات اپنی ماں کے پاس گزارا. انتظام آگے تھا, جیسے آپ لوگوں کا کام وائز چلتا ہے تو آگے انتظام ہوتا ہے کہیں ٹھہرنے, تو آپ کا انتظام تھا آگے کوئی 10 منٹ ٹھہرنے کا, لیکن آپ نے کہا میں آج رات اپنی ماں کے پاس گزاروں. وہاں کوئی جگہ نہیں میں دیکھا ہوں, چشم دیکھا ہوں, ایسے پہاڑ ملے ہوئے ہیں, لیکن آپ نے وہ رات اپنی ماں کی قبر کے پاس کی. ایک حسرت کا اظہار کیا, پتہ نہیں یہاں کیا یا کسی اور جگہ کیا, کاش میری ماں زندہ ہوتی تو لوگ دیکھتے میں اس کی کیسے نوکری کرتا, میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا, میں سورۃ فاتحہ شروع کر چکا ہوتا, اور ادھر سے میری ماں کہتی محمد تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دیتا اور میں کہتا لبیک ماں جی لبیک. کیا ہستی ہے, کیا ساتھ ہے, کیا عظیم شخصیت ہے, اور کیا دکھ درد ہے کہ جس امت کے لیے رو رو حلقان ہوئے اسی امت کو پتہ ہی نہیں میرا نبی ہے کون, میرے نبی نے میرے لیے کیا کیا.
تھوڑی سی تنخواہوں پر لوگ زندگی گزارتے تھے. میرے نبی نے ساری جان قربان کر دی اس امت کے، اپنی نسل قربان کر دی اس امت کی، زندگی بھر نہیں بھولے. ایک رات آپ لیٹے ہوئے تھے، کبھی یوں کرو تھوڑی دیر بعد پھر ایسے کرو، پھر تھوڑی دیر بعد ایسے کرو، پھر آگے بڑھے. چارپائی کی جو لکڑی ہوتی ہے جس پر باندھ ہونا ہوتا ہے اس کے اوپر اپنے پیٹ کو اس طرح ٹیک لگائی اور نیچے چھو، نیچے چھو. تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کے بیٹھے گئے، یا رسول اللہ رات آپ کیا میں کھانا کھا رہا تھا، کبھی ایک ڈش آ گئی، کبھی دوسری آ گئی، کبھی تیسری آ گئی، کبھی چوتھی آ گئی، پانچویں آ گئی. دعا ہیں جن کے لیے سب کچھ کرنا ہے. اور وہ ایسے یا رسول اللہ کیوں؟ آپ نے کہا آشا بھوک بہت تھی، یہ کیا کیا ہے، پیٹ کو آسرا رکھ دیا ہے، پریشر دیا ہے تاکہ میدے کی بخار بند ہو جائے، تو پریشر آئے گا تو تھوڑا سا سکڑ جائے گا. عائشہ بھوک بہت لگی، تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگی، یا رسول اللہ آپ اللہ سے کیوں نہیں مانگتے؟ کہ نہیں عائشہ میں نہیں مانگتا، میں اسی بھوک میں اپنے اللہ سے ملوں، مجھ سے پہلے میرے بھائی انبیاء اسی طرح آئے اور چلے، میں بادشاہ نہیں مانگوں، اس بھوک میں اپنے اللہ سے ملوں. باغ میں جا رہے تھے تو ایک صحابی کے ساتھ ہیں عبداللہ بن عمر، فکان خواب خو سیدین حکومتنا، یہ آیت ذہن میں رکھے کہ یہ وہ ہستی ہیں جنہیں اللہ نے آمنا سامنا کروا دیا، سارے پردے اٹھا کے اپنا آپ کو اٹھا دیا. تو گری ہوئی کھجوریں اٹھا کے صاف کر کے کھانے لگے، تو عبداللہ بن عمر سے کہا، عبداللہ تم نہیں کھاتے ہو؟ یا رسول اللہ مجھے بھوک نہیں، بل انا اشتہی ہذہ صبح رابعہ ما ذقت شیء، عبداللہ مجھے بھوک لگی آج چوتھا دن میں نے کچھ نہیں کھایا، چوتھا دن ہے کچھ نہیں کھایا. اور ایک وقت میری امت پر آئے گا، ایک ایک سال کا رزق ان کے گھروں میں ہوگا، پھر وہ کہیں گے روٹی تو کھا لیے، روٹی بھی تو کھا لیے، اور میں کل کے لیے کچھ جمع نہیں کروں. کچھ بھی کھایا نہ. بیٹی کا پتہ چلا بیمار ہے، حضرت ان کا حال پوچھنے گئے تو ایک صحابی عمران بن حسین آپ کے ساتھ تھے، تو وہ بڑے سردار تھے، تو آپ نے ان کے پروٹوکول میں کہا بیٹی میرے میں اندر آ جاؤں، میرے ساتھ عمران بھی ہیں، مطلب تو اپنا پردہ کر لے، کہ میرے ساتھ جو تعارف سردار ہے میرے ساتھ ہی اندر آ جائیں. تو جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ، اور جنت کی عورتوں نوجوانوں کے سرداروں کی ماں فاطمہ. یا رسول اللہ میرے گھر میں تو کوئی چادر کوئی نہیں، میں پردہ کس چیز سے، بڑی چادر کوئی نہیں، بڑی چادر کوئی نہیں. آپ نے اپنی چادر ایسے اندر کی کہ بیٹا یہ لے لو، اس کے اپنے آپ کو لپیٹ لو. تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے باپ کی چادر سے اپنے آپ کو کور کیا، آپ اندر تشریف لائے، تو آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ یا رسول اللہ پہلے بھی بھوک تھی تو کھانا نہیں تھا، اب بیماری بھی مہمان بن کے آ گئی، تو چند آنسو پڑ پڑے. تو پتھروں سے ٹکرا کے نہ رونے والے بیٹی کے آنسو نے ڈلا دیا اور اسے اپنے گلے سے لگایا اور فرمایا بیٹی نہ رو، ذات کی قسم جس نے تیرے باپ کو نبی برحق بنایا ہے، آج تیسرا دن ہے میں بھی بھوکا ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، تین دن سے میں نے کچھ نہیں کیا، اور مجھے میرے اللہ نے فرمایا تھا کہ یہ بہت پہاڑ سونا چاندی بنا کے آپ کے قدموں پہ قربان کر دیتا ہوں. میں کہنے کہ اللہ میں ایک دن بھوکا رہوں گا، ایک دن کھانا کھاؤں گا،
میں تجھ سے بادشاہی نہیں مانگتا فخر مانگتا. اور پھر فرمایا میری بیٹی فاطمہ تجھے مبارک ہو, اللہ نے تجھے جنت کی عورتوں کا سردار بنا دی, تیرے لیے یہی شرف کافی ہے کہ تو جنت کی عورتوں کی سردار ہے. ہواؤں میں اڑو یا سمندروں میں اترو, پر اللہ کے واسطے کچھ ٹائم قرآن کو دیا کرو, کچھ ٹائم اپنے نبی کی سیرت کو پڑھنے کے لیے نکالا. اگر ہم اللہ اس کے رسول کی زندگی نہیں جانتے, اللہ کے فرمان کو نہیں جانتے, اللہ کے رسول کی زندگی کو نہیں جانتے, تو اللہ کی قسم اندھیروں میں بھٹکے ہوئے راہی ہماری کوئی منزل نہیں ہے, ہماری کوئی منزل نہیں ہے, ہماری کوئی منزل نہیں ہے. تھوڑا سا وقت قرآن کے لیے نکالا تھا, تھوڑا سا وقت اپنے نبی کی زندگی کے لیے نکالا تھا. دنیا سے جاتے ہوئے ہر کوئی اپنی اولاد یاد کرتا ہے. میرے باپ کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا تو میری ایک مہینہ لاہور میں تھی, تو ایک فیصلہ باد میں گئی, تو میرے باپ تھوڑے دیر بعد کہیں اور میری امیاں تھا بلاؤ, اور میری امیاں تھا میں نے ملاؤ, وہ بھی ہماری اپنی زبان, اور میری امیاں تھا سدو, یہ کہتے کہتے ہمارا باپ دنیا سے چلا گیا. میری گود میں ان کو جانا, میرے نبی پر جانے کا وقت آیا تو آپ نے یہ نہیں کہا. پیر کا دن تھا 7 جون 633 ہجری, 12 ربیع الاول 11 ہجری, 10 سے 12 کے درمیان جبریل اندر آئے, یا رسول اللہ موت کا فرشتہ دروازے پر اندر آنے کی اجازت چاہتا. یا رسول اللہ کبھی کسی کو اختیار نہیں دیا گیا, آپ پہلی ہستی ہیں, اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا, رہنا چاہیں تو چھوڑ گیا. آپ نے فرمایا اگر میں کہوں میری جان نکالو تو نکالو, تو آپ نے جبریل کو دیکھا, کیا کہتے ہو؟ جبریل نے کہا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق ہے. آپ نے فرمایا جبریل واپس جاؤ, میرے اللہ سے پوچھ گیا ہو, میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا بچوں کا من کر. اشراق کے بعد ساری بیویوں کو بلایا, سب سے ملاقات کی اطمینان کے ساتھ رخصت کرو, پھر بیٹی فاطمہ کو بلایا, پاس بٹھایا, نے سینے پہ لٹا کر کہا میں جا رہا ہوں, تو وہ رونے لگی, میں رو رہی سب سے پہلے تیری میری ملاقات ہو. پھر داماد علی کو بلایا, ان کے سر اپنی گود میں رکھ کر کمر پہ ہاتھ پھیرتے رہے, سر پہ ہاتھ پھیرتے رہے, کچھ دعا دیتے رہے. پھر اپنے بچوں کو بلایا, حسن اور حسین کو بلایا, یہاں جو ہی ایسے لیا ساتھ ہی آنسو شروع ہو. فرماتے میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن اور حسین, میری جنت کی ٹہنیاں میرے جنت کے دو پھول حسن اور حسین, اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار کر, اور جو ان سے پیار کرے ان سے بھی تو پیار کر, اور جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھ, جو ان سے پیار کریں تو ان سے پیار کر. یوں لیا ساتھ ہی رونا شروع کر دیا, ایک لفظ نہیں بولے, صرف روئے, اللہ کے سپرد کر دیا. ایک کو نیزے پہ چڑھتا دیکھ رہے تھے, ایک کو زہر میں تڑپتا دیکھ رہے تھے. نبی کی نظر بہت آگے تک دیکھتی ہے, اپنی نسل کو دیکھ رہے تھے ذبح ہوتے ہوئے, جسے بہت پہلے بتا دیا تھا. آپ حضرت حسین کو گود میں لے کر پھوٹ پھوٹ کے رو رہے تھے, تو ام سلمہ بھاگی بھاگی ہیں, یا رسول اللہ کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا ابھی ایک فرشتہ آ کے بتا گیا ہے کہ میرے اس بچے کو میری امتی ذبح کر دے. اللہ کی قسم ایک لفظ نہیں کہا میرے بچوں کے بارے میں, اللہ سے پوچھ گیا میری اولاد کے بارے میں, اللہ سے پوچھ گیا. ہم کوئی اولاد کو یاد کرتے ہیں, اولاد کے لیے پیسے اکٹھے کرتے ہیں, اولاد کے لیے جائیدادیں بناتے ہیں, اولاد کے لیے ہیرا پھیریاں کرتے ہیں, اولاد کے لیے بیرون ملک میں ڈالر جمع کرتے ہیں, اولاد کے لیے ظلم و ستم کرتے ہیں, قتل و غارت کے بازار گرم کرتے ہیں, اور میرے نبی دیکھ رہے ہیں میرا ایک لال زہر میں تھوڑا پڑا. آپ کو حضرت حسن سے بہت زیادہ محبت تھی, چونکہ حضرت حسن کا چہرہ چھاتی کمر تک بالکل اللہ کے نبی کی کاپی تھی,
اور کمر سے لے کر پاؤں تک حضرت علی کی کاپی تھی اور حضرت حسین سولٹ تھے، چہرہ چھاتی کمر حضرت علی کا مشابہ اور کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے نبی کا مشابہ. اس مشابہت کی وجہ سے آپ کہتے تھے حسن میرا بیٹا ہے اور حسین علی کا بیٹا. ان کو اپنی کمر پہ بٹھا کر کمر میں ایسے راؤنڈ لگایا کرتے تھے، ہاتھ پاؤں ہاتھ اور گھٹنے ٹیک کر گھوڑا بن کے ایسے راؤنڈ لگایا کرتے تھے، راؤنڈ لگایا کرتے تھے. پھر ان سے پوچھتے تھے تمہاری سواری کیسی ہے، تمہاری سواری کیسی ہے. جن کو اتنے لاڈ لٹائے انہیں دیکھ لیا. حضرت حسن کو جب آخری دفعہ زہر دیا گیا تو بہت تڑپ رہے تھے. کہنے لگے حسین سے، حسین بھائی بہت دفعہ زہر دیا گیا ہوں لیکن اس زہر نے میرا کلیجا کاٹ دیا، بہت تکلیف. حضرت حسین نے فرمایا مجھے بتاؤ کس نے دیا ہے. انہوں نے خبر کہا کیا کرو گے، قتل کرو گے. کہاں قتل کرو گے، میں نہیں بتا. اگر وہی ہے جسے میں سمجھتا ہوں تو آخرت آنے والی میں خود نمٹ لوں گا اللہ کے دربار. اگر وہ نہیں اور میں نے ایسے ہی کہہ دیا میرا خیال غلط تھا تو کسی بے گناہ کو قتل کرے تو اس کا قتل میرے بیٹے میں پڑ جائے. ان کو اللہ کے سپرد کر دیا. ہاں جبریل جاؤ میرے اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے. جبریل واپس اللہ کا پیغام ہے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم آپ کی امت کو آپ کے بعد تنہا نہیں چھوڑیں، تنہا نہیں چھوڑیں. قال انا قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں. اللہم رفیع الاعلی، اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے. اور پھر جاتے ہوئے دو باتیں فرمائیں، السلام وما ملکت ایمانکم، میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا. آپ کے ایئر فورس میں اللہ کرے گا بہت سارے نمازی ہوں گے لیکن پورا پاکستان بار بار پھر کے 10 سے 15% سے زیادہ نمازی نہیں، مرد عورتوں میں 80-90% نماز چھوڑ چکے ہیں. اب ان کا السلام، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. وما ملکت ایمانکم، اپنے نوکروں پر رحم کرنا، کسی پر ظلم نہ کرنا، کسی پر زیادتی نہ کرنا. آخری وصیت آپ کی تھی ایک نماز کے بارے اور ایک حقوق و عبادت کے بارے میں، کہ اللہ کے غریب بندوں پر رحم کرنا اور ایک نماز نہ چھوڑنا. اور پھر آخری الصلاۃ، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. یہ کہتے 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 آپ نے کہا اللہم رفیق الاحد، میرے مولا تجھے اپنے پاس بلایا اور آپ کی روح قبض ہوگی اور آپ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو گئے. جاتے ہوئے بھی امت کو وصیت فرمائی کہ نماز نہ چھوڑو. اور میدان معاشر میں سب سے خوفناک ٹائم وہ ہوگا جب جہنم کو لایا جائے گا، کہ اس کے لاکھوں لگامے ہوں گے، ہر لگام پہ کروڑوں فرشتے ہوں گے، وہ چیخ رہی ہوگی، پھٹ رہی ہوگی اور ایک زوردار دھماکہ ہوگا اس جہنم کی آگ میں. اس دھماکے کو سن کر سارے میدان حشر کے انسان، جنات، مرد، عورت، فرشتے، نبی زمین پر گریں گے، کہیں گے یا رب نفسی نفسی، یا جان بچا لے، یا رب نفسی نفسی، یا جان بچا لے، یا رب نفسی نفسی، یا جان بچا لے. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے میں کسی کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. طارق جمیل اور زینب خدیجہ کو کون یاد ہو، میری جان، میری جان. اتنے میں ایک آواز آئی، یہ مجلس ہے، یہ محفل ہے، یہ طارق جمیل ہے، یہ ایئر فورس ہے، میری بات اپنے لکھ لو، یہ سنو گے. ایک آواز آئی، وہ نفسی نفسی کے ہنگامے پر چھا جائے، یا رب امتی امتی، آواز آئی، یا رب امتی امتی. جیسے ابھی میری آواز آپ پہ چھا چکی ہے، ایک آواز ہے کہ یا رب امتی امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. یہ کون ہے، یہ کیسی آواز ہے؟ ہر کوئی تو نفسی نفسی کہہ رہا ہے، یہ کون ہے امتی امتی کہنے والا؟ نظریں طواف کریں گی اور نظر آئے گا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کھڑی ہوئی، چوری پھیلی ہوئی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. کون سی امت؟ جنہوں نے سود کے بازار گرم کر، جنہوں نے فحاشی کے اڈوں کو کاروبار بنا کیا، جنہوں نے ٹکے ٹکے پر انسانوں کے خون بہا دیا، جنہوں نے عزتوں کو سر بازار نیلام کر دیا، چند دن کے اقتدار کے لیے خیرت کے جنازے نکال دیے،
عزت و حرمتوں کو پامال کر دیا, انسانیت کی قضا کو تار کر دیا. امت میرے نبی کہتے تہار ہو جاؤ بدبخت, تم نے میری شریعت کو تباہ و برباد کیا. میری امت, میری امت, یا اللہ میری امت, یا اللہ میری امت. سارے نبیوں کی پکار ہے میری جان, اور ایک ہستی کی پکار ہے میری امت, میری امت, میری امت. کبھی جو ان کو بھی دیکھا ہوتا یہ کون ہیں, یہ کیسے ہیں, یہ کیا ہے, زندگی کیا ہے, کردار کیا ہے, سیرت کیا ہے, انداز کیا ہے. اتنی عظیم ہستی ہمارے نبی, اور آج کسی کے پاس دس منٹ نہیں ہے کہ ان کو دیکھ کے پڑھ لے کیسے تھے میرے نبی. قرآن جیسا عظیم پیغام گھر میں موجود ہے, دس منٹ نکال کے دیکھ لو میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے, اللہ کیا کہہ رہا ہے, میرے نبی کی کیا شفقت ہے. کوئی نبی جاتے ہوئے امت کو سلام نہیں پیش کر کے گیا, میرے نبی دنیا سے جانے سے پہلے فرما گئے میرے بعد میرے آنے والی امت کو میرا سلام کہہ دو, تو تمہارا نبی تمہیں سلام پیش کر کے گیا. اور اپنی امت کا ایسا خیال, ہفتے جمعرات کے دن نہیں, جانے میں پانچ دن باقی تھے, پیر ہو گئے اتوار, ہفتہ, جمعہ, جمعرات, بدھ, بدھ کے دن آپ نے سات کنویں کے پانی سے غسل کیا, اور پھر دو آدمیوں کے سہارے پر علی اور عباس رضی اللہ عنہ آپ مسجد میں آئے, ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور کہا ہے لوگوں میں ایک زمانہ گزار کے جا رہا ہوں, میں نے کسی کا حق مارا ہو تو مجھ سے لے, میں نے کسی کو تھپڑ مارا ہو میں حاضر ہوں, میں نے کسی کو چھڑی ماری ہو میں حاضر ہوں, مجھ سے یہاں بدلہ لے لو, آخرت میں میرے خلاف کوئی دعویٰ نہ کرنا. ایسی شفقت کون سا نبی ہے جو جاتے ہوئے اپنی امت کے لیے کر کے گیا. آپ دوڑاتے رہے صحابہ روتے رہے, آپ دوڑاتے رہے صحابہ روتے رہے, آپ نے مدد کے زور کی نماز پڑھائی, پھر ممبر پہ آ کر بیٹھ کے پھر فرمایا, تو ایک بدو کھڑے ہو گئے کہ یا رسول اللہ آپ نے میرے 3 روپے دینے ہیں. اللہ, ہاں ہاں دینے ہوں گے پر مجھے یاد نہیں, یاد تو دلا دو. کہا جی ایک فقیر آیا تھا تو آپ کے پاس تھے نہیں, تو آپ نے فرمایا تھا کہ تو دے دے میں تمہیں بعد میں دے دوں گا. پھر آپ نے فرمایا فضل حضرت عباس کے بیٹے یہ میرا قرضہ تیرے ذمہ ہے. میرے نبی کے گھر میں تو ایک چٹان تیل نہیں تھا جس سے چراغ چل سکتا, اور فضل میرا یہ قرضہ تمہارے ذمہ ہے. میرے نبی کون تھے, میرے نبی کیا تھے, انہوں نے کیا کہا, یہ تو بات کی بات, وہ کون تھے پہلے یہ تو جان, وہ ہیں کون, کہنے والا کون, کس اللہ نے کہا ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے, کس نبی نے کر کے دکھایا ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے, کہنے والے کون, کس طرح میرے اللہ نے ان کو اپنے عزت بخشی. انسانیت کی معراج, لقد جاءكم رسول من انفسكم, من انفسكم کا مطلب ہے ایسا کوئی خوبصورت دکھاؤ, ایسا کوئی عالی اخلاق دکھاؤ, ایسی کوئی کامل شخصیت دکھاؤ جسے اللہ نے گھڑ کے بنایا ہو. فاحسن منک لم تر قط عین, میری آنکھ نے ایسا حسین کوئی نہیں دیکھا. کیسے حسین ہے, اطول من المربوع واقصر من المشطط, نہ اتنے لمبے کے بدصورت ہو جائیں نہ اتنے چھوٹے کے بے روب ہو جائیں. ایک کرامت ایسی تھی کہ لمبے سے لمبے قد والا آپ کے برابر کھڑا ہوتا تو آپ کا قد لمبا ہو جاتا, دوسرے کا چھوٹا ہو جاتا تھا. سر کیسا تھا, عظیم الحام بڑا, بال کیسے تھے, رجل الشعر نیم گنگیالے, رنگ کیسا تھا, شدید سواد الشعر سیاہ والے بال, چہرہ کیسا تھا, یتلألؤ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر, چودھویں رات کے چاند کی طرح چہرہ چمکتا تھا. ماتھا کیسا تھا, واسع الجبین, رنگ کیسی تھی, ازج الحواجب, گول ایسے بنی ہوئی, من غیر قرن یہاں بال نہیں تھے. ناپ کیسا تھا, اقن العرنین, یہاں سے باری تھوڑا سا یہاں سے اٹھا ہوا, اشم لہو نور یعلوہ, یہاں ایک نور کا آلہ جگمہ کرتا تھا. گال کیسے تھے, سہل الخطین, ایسے گولائی میں نہ پچکے
نہ ابھرے نہ چربی اور نہ کمزوری. جابر بن سمرہ فرماتے ہیں کہ چودھویں کا چاند اوپر تھا اور ہمارے نبی مسجد کے سہن میں تھے. میں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا تو مجھے آپ چاند سے زیادہ حسین نظر آ رہے تھے. آپ نے سرخ خریدا چادر اوڑی ہوئی تھی. آپ کی آنکھیں کیسی تھیں؟ اتعج ابرج احمر اشکل احدب انجل. یہ سب میرے نبی کی آنکھوں کی صفات ہیں جس کا ایک ترجمہ ہے کہ کائنات میں ایسی آنکھ اللہ نے بنائی نہیں تھی کسی. سب سے حسین آنکھ. آنکھوں کا حسن انسان کو کھینچ لیتا ہے. عرب کا سب سے لطیف شعر عرب کی شاعری میں ان العیون التي في طرفها مرض يقتلنا ولم يحيينا قتلانا يسرانا قد لب حتى لا حراك به وانهن لاضعف الانسان ارقانا. اس میں آنکھ کی تعریف کی ہے شاعر نے. تو اس شعر کو عرب کی شاعری کا سب سے لطیف شعر کہا جاتا ہے. اس نے آنکھ کے حسن کو بیان کیا ہے. کائنات میں سب سے حسین آنکھ اللہ نے اپنے حبیب کی بنائی تھی اور آپ شرم و حیا کی وجہ سے یوں دیکھتے تھے. آنکھ بھر کے نہیں دیکھتے ایسے دیکھتے. کبھی کبھی آنکھ اٹھاتے تو پھر کسی میں جرات نہیں ہوتی تھی کہ آپ کے چہرے پہ نظر ڈال سکے سوائے ابو بکر اور عمر کے. باقی سب ایسے ہو جاتے تھے. اس طرح آپ کی آنکھوں میں نور نکلتا تھا اور آپ فنایا مسکراتے تھے. دانتوں سے نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا تھا. فی عنق ہی سطع سراہی دار گردن فی لہت ہی کفافا داڑی کھنی فی صوت ہی سحر آواز میں جادو سحر رو حیبت فی عینی ہی دعش آنکھیں حسین و جمیل لم تعدو ہو فجرہ پیٹ نکلا ونی ولم تجری بھی ہی سعلا سر کے بال ہلکے نہیں وسیم و قسیم. حسن ایسا کہ جتنا دیکھو دل کرے دیکھنے کو اور حسن ایسا کہ جدر سے دیکھو حسن ہی حسن نظر آئے. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ مِّنْ أَنفُسِكُمْ. سب پر قصب سیدھا بدن تھا. سواء البطن و صدر سینہ اور پیٹ برابر تھا. زندگی بھر کسی کو انگلی کا اشارہ نہیں کیا. ہمیشہ پورے ہاتھ کا اشارہ کر کے بلاتے تھے. زندگی بھر مجلس میں پاؤں نہیں پھیلائے. ہمیشہ چوکڑی مار کر بیٹھتے تھے. جب کبھی حیران ہوتے تھے تو یوں کرتے تھے. جب غمگین ہوتے تھے تو یوں بیٹھتے تھے. یہ آپ کے غمگین ہیں. جب آپ خوش ہوتے تھے تو یہاں سے نور نکلتا تھا. جب آپ ناراض ہوتے تھے تو یہاں ایک رگ تھی جو پھڑکتی تھی. اور اظہار ناراضگی کا سزا آپ کا تو کورٹ مارشل ہو جاتا ہے. اظہار ناراضگی کا سزا کہ جب آپ کسی سے ناراض ہو گئے تو بس اتنا اظہار تھا. ادھر سے دیکھا ابو ہریرہ آ رہے ہیں آپ ان سے ناراض ہیں تو آپ نے دیکھا آ رہے ہیں تو آپ یوں ہو جاتے. یہ بڑی سے بڑی میرے نبی کی ناراضگی تھی. آپ حضرت انس پر ناراض ہیں تو وہ ادھر سے ان کو دیکھتے آپ یوں ہو جاتے تھے. وہ اس کو پتہ چل جاتا تھا کہ اللہ کا نبی ناراض ہے. اور کبھی زندگی پر اپنی وجہ سے کسی سے ناراض نہیں ہوئے. ناراضگی کی وجہ کو دین یا اس کی تربیت کا پہلو ہوتا تھا. کسی کا نام لے کر محفل میں اس کو برا نہیں کہتے تھے. کبھی کسی کا نام لے کر اس کا عیب نہیں بیان فرمایا. اور دوران گفتگو یا آپ کی بے ساختہ حرکت کی بیٹھے بیٹھے یوں کرتے رہتے تھے. یہ ہتھیلی انگوٹھا. اخلاق اتنے بلند تھے وہ ادھر سے پکارتا یا رسول اللہ تو آپ یوں نہیں کرتے تھے. کسی نے ادھر سے پکارا یا رسول اللہ تو آپ یوں نہیں کرتے تھے. مجھے تو کوئی بلائے گا تو میں تو اتنا ہی کروں گی. لیکن جب میرے نبی کو کوئی دائیں سے یا رسول اللہ تو آپ دیکھو مجھے آپ پورا ایسے مڑتے تھے. کوئی ادھر سے بلاتا تو آپ پورا ایسے مڑتے تھے. پھر کہتے جی فرمایا. کوئی ادھر سے بلاتا تو آپ پورا یوں مڑ کر پھر کہتے جی فرمایا. اذن طفت ان طفت جمع. کبھی ایسا نہیں کیا. کبھی ایسا نہیں کیا. پورا اس کی طرف مڑ کر کہتے جی فرمایا. کوئی آپ سے بات کرتا تو آپ کبھی نہیں کہتے تھے ہاں بزرا بریف کرو مختصر کرو میں بہت مصروف ہوں میٹنگ ہے. وہ جب تک لگا رہتا چپ کر کے سنتے رہتے سنتے رہتے سنتے رہتے. چال میں تیزی قدم چھوٹے. کبھی سلام میں کسی کو پہل نہیں کرنے دیا. ہمیشہ پہلے سلام کرتے ہمیشہ پہلے سلام کرتے. اتنی بڑائی کے باوجود سلام میں پہل ہمیشہ میرے نبی نہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی سلام میں آپ سے پہل کر گیا.
میں آپ کو اپنے نبی کا ظاہر بتا رہا ہوں، میرا نبی ظاہر میں کتنے خوبصورت تھے، کہ کیسا اللہ نے ان کو حسن و جمال عطا فرمایا تھا. ام عائشہ فرماتی کہ میں وہ کپڑا سی رہی تھی سوئی کے ساتھ، سوئی گر گئی ہاتھوں سے، اب کب نیم اندھیرا کمرے میں سوئی نظر نہیں آئی، اتنے میں ہمارے نبی انٹر ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوئی چمکنے لگی، اس سے اپنے سوئی کو بھائی لقد جاءکم رسول من انفسکم، اب اپنی ساتھ میں کتنے حسین تھے، کتنے خوبصورت تھے، لقد جاءکم رسول من انفسکم، اب اپنے خاندان میں کتنے عالی شان تھے، کہ میرے نبی نے کہا اللہ نے تمام عرب کی انسانیت کی نسل کو نچوڑ کر عرب بنایا، پھر عرب کو نچوڑ کر مضر بنایا، پھر مضر کو نچوڑ کر قریش بنایا، پھر قریش کو نچوڑ کر ہاشم بنایا، پھر بنو ہاشم کو نچوڑ کر اللہ تعالیٰ نے میری ذات کا انتخاب کیا، میں سب سے عالی شان ہوں، سب سے عالی نسب ہوں. آپ کے باپ عبداللہ سے لے کر حضرت آدم تک کسی باپ نے بدکاری نہیں کی، کسی باپ کے دامن پر بدکاری کا داغ نہیں، سب شفاف، اور جس باپ کی پشت میں آپ شفٹ ہوتے تھے اس کا ماتھا روشن ہو جاتا تھا. حضرت ہاشم بازار میں جا رہے تھے، مدینہ میں ایک یہودی عورت نے دیکھا، یہود تو علم کو جاننے والے، ہاشم ایک رات میرے ساتھ گزارو، تو ہاشم چھٹک گئے، اس دور میں ایسی جہالت کے باوجود پاک دام نہیں تھی. میں کہا نہیں نہیں میں تو سردار آدمی ہوں، تم کیا کرے گی؟ وہیں حضرت ہاشم کی شادی ہوگی حضرت سلمہ کے ساتھ، چند دن وہ تو بازار میں کوئی عورت مل گئی سامنے آتی ہوئی، اس کو روک لیا، تو گناہ کی دعوت دے رہی تھی، نکاح کیوں نہیں کرتی ہو؟ اس نے یوں دیکھا، کہا ہاشم کیا سمجھتے ہو میں کوئی طوائف ہوں، میں بھی عزت دار ہوں، تیرے ماتھے پر نور نبوت تھا، وہ سلمہ لے گئی، کوئی ضرورت نہیں. پھر آپ کے والد کا صحیح واقعہ پیش آیا حضرت عبداللہ کے ساتھ، کیا بازار میں جا رہے تھے تو ایک عورت نے آپ کو دیکھ لیا، کہا عبداللہ تیری جان بچانے پہ 100 اونٹ خرچ ہوئے تھے، ایک رات میرے ساتھ گزار لے، 100 اونٹ دو مجھے. آپ کی جان بچانے کے لیے 100 اونٹ کیسے خرچ ہوئے تھے؟ از عبد المطلب زمزم کا کنواں کھود رہے تھے جس کو بنو جرم نے جاتے ہوئے بند کر دیا تھا، وہ 300 سال بند رہا، 300 سال بند رہا، تو کھدائی کرتے کرتے تھک گئے، تو کہنے لگے وہ بھی کوئی سردار ہے جس کی اولاد نہ ہو، اگر اللہ نے مجھے 10 بیٹے دیے تو ایک کو اللہ کے نام پہ قربان کروں، تو اللہ نے 15 دیے، سب کو جمع کیا، ابھی میں نے ایک ذبح کرنا ہے اللہ کے نام پہ، تیار ہوگا جو تیار، کہنے میں کورا ڈالا، کورا ڈالا تو عبداللہ کا نام نکل آیا، ان کا ہاتھ پکڑا تو مکے میں شور مچ گیا، ہم تو یہ ظلم نہیں ہونے دیں، میں نے قسم کھائی کہ ان کا جو مرضی کیا ہم یہ ظلم نہیں ہونے دیں، چلو فیصلہ چلو قاضی کے پاس، تو قطبہ قاضی تھی عورت تھی، اس کے پاس فیصلہ گیا، اس نے کہا تمہارے قتل کی قیمت کیا ہے؟ 10 ہوں، کہ ایک پرچے پہ لکھو 10 ہوں، ایک پرچے پہ لکھو عبداللہ، اور کورا ڈالو اور پرچے اٹھاؤ، عبداللہ کا نام نکلے تو 10 اونٹ اور پڑھا، پھر نام نکلے 10 اونٹ اور پڑھا، جب تک عبداللہ کا نام نکلتا رہے اونٹ بڑھاتے جاؤ 10 10 10، جب اونٹوں کا نام نکلے اتنے اونٹ ذبح کر کے عبداللہ کی جان بچا، تو سورا مکہ حرم میں اکٹھا ہو، پرچی ڈالی ایک میں 10 اونٹ ایک پہ عبداللہ، جب پرچی اٹھائی عبد المطلب خود پرچی اٹھا رہے عبداللہ، تو 10 کے 20 کر دیے، پھر گرایا پھر پرچی اٹھائی پھر دیکھا عبداللہ، تو 10 کے 30 کر دیے، پھر ورزی گرائی پھر اٹھایا دیکھا عبداللہ 40، پھر عبداللہ 50، پھر عبداللہ 60، پھر عبداللہ 70، پھر عبداللہ 80، پھر عبداللہ 90، پھر عبداللہ 100، 100 اونٹ عبداللہ جب ہوا، اب جب پرچی ڈالی اور اوپر اٹھایا تو دیکھا تو 100 اونٹ، تو مکے والوں نے کہا ہو گیا کام، ایک دفعہ پھر گرائی پھر اٹھائی 100 اونٹ، پھر گرائی 100 اونٹ، تو 3 دفعہ 100 100 100 جب نکلا تو عبد المطلب نے 100 اونٹ ذبح کیے اور حضرت اللہ کی جان بچی. اس عورت نے کہا 100 اونٹ میں دیتی ہوں، ایک رات میرے ساتھ گزار، میں شریف زیادہ ہوں میں یہ تصور نہیں کر سکتا. حضرت آمنہ سے شادی ہو گئی، چند دن بعد وہ عورت بازار میں ملی تو اپنے دادے والی بات کہی، تو گناہ کی دعوت میں دیتی تھی نکاح کرو، تو اس نے ایسے دیکھا کہ عبداللہ تو کیا سمجھتا ہے میں بازاری عورت عزت دار ہوں،
تیرے ماتھے پر نور نبوت تھا, وہ آمنہ لے گئے, بس ختم. عالی نسب, آپ کے باپ عبداللہ سے آدم تک کہیں کسی جگہ پر کوئی بدکاری نہیں, اور جتنے ہیں سب کے طرف اسلام پر ہیں. آزر کے بارے میں ایک قول ہے آپ کے چاچا ہے, یہ قول زیادہ معتبر ہے, اور ایک قول ہے کہ آپ کے والد ہیں, لیکن مجھے دوسرا قول پسند ہے کہ میرے نبی کی نسل میں کوئی مشرک نہیں آنا چاہیے. اسے جو علماء یہ کہتے ہیں کہ آزر والد نہیں ہے, آزر چاچا ہیں, یہ قول میرے دل کو زیادہ لگتا ہے, کیونکہ عربی میں چاچے کو بھی اب کہتے ہیں, دادے کو بھی اب کہتے ہیں, پردادے کو بھی اب کہتے ہیں, اور باپ کو عربی میں والد کا جو لفظ ہے وہ باپ کے لیے ہے. اور ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا مانگی بیت اللہ بنانے کے بعد, ربنا اغفر لی ولوالدی, تو یا اللہ مجھے اور میرے والدین کو معاف فرما, تو مشرق کے لیے دعا نہیں ہو سکتی. ابراہیم علیہ السلام کی دعا بتاتی ہے کہ یہ پیچھے آزر نہیں ہے, پیچھے والد اور ہے, آزر چاچا ہے اور والد اور ہے, اس سے قرآن خاموش ہے, اور عقل یہ کہتی ہے کہ میرے نبی کی نسل میں کوئی مشرک نہیں آنا چاہیے. ایسا پاکیزہ نسب اللہ تعالیٰ نے آپ کا تیار کیا ہے. لیکن تعریف والے آزر میں لکھتے ہیں, تعارف میں لکھتے ہیں, تو عبداللہ سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام تک جو نسب نامہ ہے, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن حسین بن کلاب بن برہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فرح بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اول بن حمیسہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن حنبال بن قبی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن مافی بن عیفی بن عبہر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یذربی بن یحسن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن نیہام بن مقصر بن ناحد بن زار بن سمی بن مزی بن عرب بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن ناحور بن سرور بن رعود بن فاحل بن عابر بن افخشار بن سام بن نوح بن لامر بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام. لقد جاءکم رسول من انفسکم, ایسا عالی نفیس خاندان اللہ نے نہیں پیدا کیا جس سے اپنے حبیب کا انتخاب فرمایا, اور ایسی عالی ذات اللہ نے کسی کو نہیں پیدا فرمایا. آپ سوئے ہوئے تھے تو آپ کی آنکھ کھلی, تو ام سلیم ایک پسینہ بہ رہا تھا گرمی, یہاں بوتل لگا کے بیٹھی ہوں, ارے ام سلیم کیا کر رہی ہو, کہ آپ کا پسینہ اکٹھا کر رہی ہوں. یہ مشک سے زیادہ خوشبودار ہوتا ہے جب ہم اسے اکٹھا کر لیتے ہیں, اس کے پسینے کی خوشبو ایسی تھی جو مشک سے زیادہ تھی. یہ اللہ نے ہمیں نبی دیے, قائد دیے, راہبر دیے, رسول دیے. یہ کون تھے, یہ کیسے تھے, میری ڈیڑھ گھنٹے کی سوا گھنٹے کی بات میں صرف آپ کو تھوڑا سا ادھر متوجہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ خود جستجو کریں کہ اللہ کیا ذات ہے اور اللہ کے حبیب کیا ہستی ہیں. اس کے بعد تو آپ کی بات کی قیمت آئی, اس کے بعد تو آپ کے دین کی قیمت آئی. میں اللہ کا دین پڑھنے کہہ رہا تھا کہ یعنی میں چاہتا ہوں میں اللہ اس کے رسول کو پہچانوں, میرے باپ نے کان سے پکڑ کے مجھے گھر سے نکال دیا, تو ملا مرنا نکل جا میرے گھروں, مسلمان ایمان والا نیک آدمی, لیکن نہ اللہ کا پورا تعارف ہے نہ اللہ کے نبی کا پورا تعارف ہے. ڈاکٹر کا تعارف ہے 11 سال کی عمر میں لاہور بھیج دیا, اور دین والے کا تعارف نہیں ہے تو خود گھر سے نکال دے کے نکل جا, میرے مولوی پڑھنا ہے تو میرے پڑھنے نکل جا. 23 نومبر 1972 مجھے گھر سے نکال دیا. اللہ اس کے نبی کو نہیں جانتے, چاہے وہ مشرق میں رہتا ہے, چاہے مغرب میں رہتا ہے, چاہے شمال میں رہتا ہے, اللہ قلیلہ, بہت تھوڑے ہیں جنہیں اللہ اس کا رسول کا تعارف ہے. کہ اللہ اور اس کے حبیب کی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے پر اس کا تعارف ضروری. میں تھوڑا سا سامنے کیا ہے, اب ایک بات میں صرف اپنے نبی کی بتا دیتا ہوں جس کو میرے نبی نے یوں ہائی لائٹ کر کے ارشاد فرمایا کہ میرے بیٹے انس میری عظیم الشان سنت ہے. یہ داڑھی بھی سنت,
یہ پگڑی بھی سننا، یہ سفید لباس بھی سنت، دائیں کروڑ روپے سونا بھی سنت، سیدھے ہاتھ سے کھانا بھی سنت، مسواک بھی سنت ہے، شادی بھی سنت ہے، عظیم الشان سنت صرف ایک جگہ آیا ہے، میرے بیٹے انس میری ایک عظیم الشان سنت، میری ایک عظیم الشان سنت کیا ہے میرے بیٹے؟ صبح ہو شام ہو، دن ہو رات ہو، جوانی ہو بڑھاپا ہو، اس دل میں کسی کے لیے نفرت نہ پالنا، یہ میری عظیم الشان سنت. آپ تہجد بھی پڑھتے ہیں سنت، آپ نفلی روزے رکھتے ہیں سنت، آپ شوال کے چھ روزے رکھتے ہیں سنت، آپ نے اشراق پڑھے سنت ہے، چاشت پڑھے سنت ہے، اوابین پڑھے سنت ہے، تہجد پڑھے سنت ہے، عمرے کی چار سنت ہے. عظیم الشان کسے کہا؟ کیا عجیب بات کہ میرے بیٹے انس دن ہو رات ہو، صبح ہو شام ہو، جوانی ہو بڑھاپا ہو، ان قدرت ان تصبح وتمسی وليس في قلبك غش لاحد فافعل. میرے بیٹے زندگی بھر اس دل کو سب کی نفرت سے پاک کر کے رکھ، سب مسلمان نہیں کہا، مومن نہیں کہا، تقوی والا نہیں کہا، سب کی نفرت سے اس ٹکڑے کو پاک رکھنا، یہ میری عظیم الشان سنت ہے. جو میری اس سنت سے پیار کرے گا مجھ سے پیار کرے گا، جو مجھ سے پیار کرے گا وہ جنت میں میرا ساتھی بنے گا. ایک سنت، اپنے دل کو سب کی نفرت سے صاف کر، اس کی تقویت کے لیے ایک حدیث اور سنت. آپ ایسے تشریف فرما ہے، آپ نے فرمایا اس دروازے سے ایک جنتی آ رہا ہے، تو ایک انصاری صحابی انٹر ہوئے، داڑھی میں وضو کا پانی، ہاتھ میں جوتا. اگلے دن اس دروازے سے ایک جنتی آ رہا ہے، وہی آدمی داڑھی کا پانی، وضو کا پانی، داڑھی میں اور ہاتھ میں جوتا. اگلے دن اس دروازے سے ایک جنتی آ رہا ہے، وہی آدمی تین دن مسلسل ایک ہولیا، ہاتھ میں جوتا، داڑھی میں وضو کا پانی. اس محفل میں ایک صحابی، ان کا نام ہے عبداللہ بن عامر، یہ 124,000 صحابہ میں سب سے زیادہ عبادت والا شخص ہے، ساری رات تہجد، سارا دن روزہ، دن رات میں ایک ختم قرآن، یہ ان کا ساری زندگی کا عمل رہا، ناممکن سی چیز. اللہ کے نبی کو پتا چلا تو خدا کے ڈانٹ کے کہا، ایک دن روزہ رکھو گے، ایک دن چھوڑو، اور تین دن سے پہلے قرآن نہیں ختم کرو. تو اللہ کے نبی کے اصرار پر ذرا پیچھے ہٹے، ورنہ اپنی جولانی کہتی ساری رات قیام، سارا دن روزہ، اور دن رات میں یہ ختم قرآن. ان کو خیال ہے تین دن ان بزرگوں کو جنت کی بشارت ملی ہے، یہ مجھ سے زیادہ عبادت کرتی. 24 گھنٹے کا گراف تو سارا میں نے پر کر دیا ٹائم ٹیبل، تو ان کے پاس 25واں گھنٹہ، یہ کیا ہے ان کے پاس، میں دیکھتا ہوں یہ کیا کرتے ہیں. تو ان کے پاس پہنچ گئے، کہنے لگے ذرا ادھیڑ عمر تھے، چچا گھر سے ابا جان کچھ ناراض ہو گئے ہیں، تو میں 2-3 دن آپ کے پاس گزار دوں؟ ہاں ہاں ہاں، بتائیے آپ کے پاس. عشاء کی نماز کے بعد جب یہ دونوں کمرے میں لیٹنے لگے، تو عبداللہ بن عامر نے جلدی سے چادر اوپر اوڑھی اور اتنا سا سوراخ کر کے دیکھنے لگے کہ اب یہ بزرگ کیا کریں گے، ساری رات ایک سجدے میں گزاریں گے، یا ساری رات ایک رکوع میں گزاریں گے، یا ساری رات قیام میں گزاریں گے، یا ساری رات آہیں بھرتے ہچکیاں روتے گزاریں گے، کیا کریں گے؟ وہ بزرگ آئے، اللہم بسمک اموت و احیا، سونے کی دعا پڑھی، او گئے او گئے، فجر کی اذان پر اٹھے، تو پریشان ہو گئے، ساری رات سوتے گزارا، یہ چکر کیا، جنت کہاں سے مل گئی؟ نہیں سمجھ میں آیا، کل دیکھوں گا کیا کرتے ہیں، شاید کل کوئی ایسا عمل دکھائیں جو میرے پاس کوئی نہیں. اگلی رات آئی، جب اسے چادر اوپر اڑے، وہ خسرو گئے، پھر لمبی تان کے سوئے اور فجر کی اذان پر اٹھے. یہ کیا چکر ہے، نبی کی بات تو حق ہے،
अरे तो करता ही कुछ नहीं, जन्नत की छुला गया। उन्होंने कहा एक रात और देखो, ये वो दौर था जब मुनाफिक भी तहज्जुद नहीं छोड़ते, और ये जन्नत की बशारत में, वैसे तो सारे सहाबा जन्नती हैं, कुरान क्या है कुल्लन बात अल्लाह पर हसना है मेरे नबी, तेरे तमाम सहाबा जन्नती हैं, लेकिन ये ऐसे मुतय्यन है कि वो चंद है, अबू बकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, तलहा जन्नती, जुबैर जन्नती, साद बिन अबी वकास जन्नती, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नती, अबू बैदा बिन जर्राह जन्नती, सईद बिन जैद जन्नती, ऐसे नाम लेकर चंद बिलाल जन्नत में तेरे कदमों की आह सुनता हूँ, जब मैं जन्नत में जाता हूँ तो मुझसे आगे आगे चल रहा होता है, नाम लेकर जन्नती चंद लोग हैं। तो उनमें एक ये है, दो दिन गुजर चुके हैं, वो दो नफल नहीं उठ के पढ़ रहे, उनका चलो एक रात में और एक नाम एक की चक्कर है, अगली रात फिर पड़े हुए ऐसे देखे वो फिर है, उन्हें पढ़ी अल्लाह बिस्मे का मुंह तो आ गया, ओ गए जब फजर दी अजान से उठे, फिर वो नहीं रह सके, कहने गए चाचा मेरे समझ में गल पाया है, त्रै दिन तेन अल्लाह का नबी आंदा रहे जन्नत ही यार, तेरे को तो दो नफल कोई नहीं है कि तेरे को क्या करते हो, सारे रात सोते रहते हो, और तीन दिन मैं सुनता रहा हूं जन्नती जन्नती जन्नती, क्या करते हो, भतीजी यही करता हूं जो देख रहे हो, मेरे पास तो कुछ, अब ना नबी की बात को छुपा सकते हैं और ना खुद मुतमैन हो पा रहे हैं, जिस दौर में मुनाफिक तहज्जुद न छोड़े उस दौर में इतना बड़ा बशारत वाला आदमी सारी रात सोता और फजर की नमाज पढ़ता है, कहने चलो ठीक ऐसे ठंडे से चलो ठीक, दरवाजे तक गए तो उन्होंने कहा भतीजे जरा जरा, और तो वे अंदर की बात बताता हूँ, मैंने पहले आपको हदीस बताई थी कि मेरे नबी ने कहा मेरी अजीम शान सुन्नत है कि इसको सबकी नफरत से धो, सब हिंदू सिख ईसाई तहरिया मुशरिक मोमिन मुवाहिद सब सब इसको सबकी नफरत से धो दे, ये मेरी अजीम शान सुन्नत है, दाढ़ी को अजीम शान नहीं कहा, पगड़ी को अजीम शान नहीं कहा, मिसवाक को अजीम शान नहीं कहा, शादी को अजीम शान नहीं कहा, नतीजे आया तेन अंदर की गल दसा, और यहां दिल पे हाथ रख कह लेंगे ये जो है ना ये इसमें दुनिया के किसी इंसान के बारे में कोई खोट नहीं है, मेरा दिल सबसे साफ और मेरा अल्लाह किसी को जब कोई नेमत देता है मुझे कभी हसद नहीं हुआ, मुझे हमेशा खुशी होती। अब आप उनका रिस्पांस देखिएगा, बॉडी रिस्पांस, कितने बड़े आदमी हैं, सारी रात तहज्जुद सारा दिन रोजा एक खत्म कुरान दिलवा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजबूर करने पर थोड़ा पीछे हटे कि तीन दिन में खत्म कुरान, एक दिन रोजा एक दिन शूट, कहने लगे हवा हुआ हवा हुआ, ये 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 है इसने आपको जिंदा जन्नती बना दिया है, पर अगली बात पर ये करेगा कौन, ये कहने लगे पर ये करेगा कौन, ये करेगा कौन, आज मैं आपको सिर्फ नबी का एक तरीका बता रहा कि इस दिल को सबसे साफ कर, सबकी नफरत इससे निकाल, सबका बोझ इससे निकाल, सबके बारे में खोट निकाल, आपके यहां पूरे हमारे माहौल में कुछ आगे पड़ जाए तो उसको टांगी खींचना, उससे हसद करना, उससे बोझ रखना, कोई किसी भी रैंक में आगे बढ़ जाए और थोड़ी सी रंजिश पर दिल में गम पाल लेना, दिल में गुस्सा पाल लेना, क्या इसको धो दो इसको धो दो इसको धो दो, ये अल्लाह के महबूब की अजीम शान सुन्नत है, और जो इस सुन्नत से प्यार करेगा अल्लाह के नबी से प्यार करेगा, जो अल्लाह के नबी से प्यार करेगा जन्नत में अल्लाह का साथी होगा। तो मैंने दो हदीसों के साथ इसको थोड़ा सा आपके सामने पेश करने की कोशिश की, एक और साथ कर दूं तो पूरी पूरे दीन का खुलासा सामने आ जाएगा, कि ए माज तुम्हें मैं दीन का खुलासा बताऊं, अला उम्मियों का मेला क्या कुल्ले जी बताएं, फिर कहा माज मैं तुम्हें दीन की फाउंडेशन बताऊं, फिर कहा तुम्हें दीन का पिलर बताऊं, फिर कहा ये दीन की छत अला उम्मियों का बेरासिल अम्र वो अमूद ही वेरवत सेना में ही
دین کا خلاصہ بتاؤں، دین کی چھت بتاؤں، دین کا پلر بتاؤں، دین کی بنیاد بتاؤں، چار تعبیرات کا یا رسول اللہ ضرور بتائیں، ضرور بتائیں۔ تو آپ مجھے دیکھیں، آپ نے یوں کیا، مار اس زبان کو قابو میں رکھنا، اس زبان کو قابو میں رکھنا، اس سارے دین کا خلاصہ ہے، سارے دین کا پلر ہے، سارے دین کی فاؤنڈیشن ہے، سارے دین کی چھت ہے۔ کہ جس قدر انسان خوبصورت اس زبان کے بول اور دل کی صفائی سے بنتا ہے، اتنا راتوں کے لمبے لمبے نفلوں سے نہیں بنتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے، لوگو آج کی رات میں کسی کو نفلوں میں روتا ہوا دیکھ کے یہ نہ سمجھنا کہ بہت بڑا آدمی ہے۔ یا ایھا الناس لا تغرن لا یغرنکم بقاء الرجل فی صلاته فی جوف اللیل، کسی کو رات کو تہجد میں روتے ہوئے، نماز میں روتے ہوئے دیکھ کر یہ نہ سمجھنا کہ بہت بڑا آدمی ہے۔ ان الرجل الرجل من ادى الامانه اذا اؤتمن ومن سلم المسلمون من لسانه ويده، سب سے کامل انسان وہ ہے جو امانت میں خیانت نہ کرے اور ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ آپ کے پاس امانتیں ہیں ملک کی، اس میں خیانت نہ ہو، ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، تو یہ کمال ایمان ہے، کمال ایمان ہے، کمال اسلام ہے۔ ایک اس زبان کو دکھ بھرے بول سے بچانا، ایک اس دل میں کھوٹ غصہ بغض کو نکال دینا، آئے گا نکال دو، آئے گا نکال دو، تو آپ ایک انتہائی خوبصورت شخصیت بن جائیں، آپ کے گھروں کی دنیا آباد ہو جائے۔ گھر ٹوٹتے ہیں، دفتر ٹوٹتے ہیں، ادارے ٹوٹتے ہیں، اس کے پیچھے یہ زبان ہے۔ گھر آباد ہوتے ہیں، محبتیں پروان چڑھتی ہیں، اس کے پیچھے یہ زبان ہے۔ آپ کا افسر ہونا ایک اور نسبت ہے، لیکن آپ گھر میں خامن بھی ہیں، آپ گھر میں باپ بھی ہیں، یہ گھر میں بیویاں ہیں، آپ گھر میں کسی نہ کسی رشتے کے ساتھ اٹیچ ہیں۔ ان رشتوں کا حسن آپ کے ایئر مارشل بننے سے نہیں آئے، ان رشتوں کا حسن آپ کے اخلاق سے آئے، ان رشتوں کا حسن آپ کے میٹھے بول سے آئے، آپ کے رویے سے آئے، آپ کے درگزر سے آئے۔ آپ کے ایئر مارشل بننے کا آپ کے گھر میں کوئی اثر نہیں ہے اگر آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہیں۔ آپ سپاہی ہیں لیکن آپ کے اخلاق اچھے ہیں، آپ کی بیوی ہمیشہ آپ کو دعا دیتی، آپ کی بیوی بدصورت ہے، اس کے اخلاق اچھے ہیں، آپ ہمیشہ اس کے گرویدہ رہیں، ہمیشہ آپ اس کے گن گائیں۔ گھروں کا حسن، گھروں کی خوبصورتی، گھروں کا ڈیکوریشن جس سے گھر گھر بن جائے، وہ آپ کا میٹھا بول ہے اور آپ کے اچھے اخلاق ہیں اور آپ کی زبان کی مٹھاس۔ ایک میٹھا بول اندھیروں کو اجالے میں بدل دیتا ہے اور ایک کڑوا بول سارے گھر کو آگ لگا دیتا ہے، سارے گھر میں آگ لگا دیتا ہے۔ دو واقعے اوپر نیچے میرے ساتھ ہوئے، اوپر نیچے۔ ایک جگہ میرا مستورات میں بیان تھا تو صاحب خانہ نے کہا، ایک خاتون آپ سے ملنا چاہتی ہیں، اس کے میاں کھربوں کا دیا آدمی۔ وہ خاتون تشریف لائیں، آتے ہی رونا شروع کر دی، ہمارا نام، میں اپنے خامند کی دولت کو کیا کروں، اس کا رویہ ہی میرے ساتھ کبھی اچھا نہیں رہا۔ لوگ کہتے ہوں گے بہت خوش قسمت ہے، ہیروں کے سیٹ ہیں، بڑے قیمتی پوشاکیں ہیں، عالی شان گاڑیاں ہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے اپنے خامند کا سلوک چاہیے، وہ اچھا نہیں ہے۔ چند دن گزرے، ایک نوجوان ملا، بہت بہت کھاتا پیتا، بہت خوبصورت، مولانا زندگی کی ہر دولت موجود ہے، گھر سے بہت تنگ ہوں، میری بیوی کے اخلاق بہت برے ہیں۔ بیچارہ زیادہ کوئی دکھ ہی تھا، کہنے لگا جی میری بیوی دی 20 فٹ لمبی زبان، میں کہا اچھا رکھ دیں کسی کو، ایڈا وڈا منہ اس کی چلے، میں کہا تھوڑی جی کپ چھڑے آپ بری ہو جائے، کہ جو دی 20 فٹ لمبی زبان۔ اب ایک طرف بیوی کے اخلاق خراب ہیں تو خامن کی زندگی اجیر ہے، ایک طرف خامن کے اخلاق خراب ہیں تو بیوی کی زندگی اجیرن ہے۔ یہ دو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں جس سے آپ کا گھر خوبصورت، آپ کا دفتر خوبصورت، آپ کی زندگی خوبصورت۔ بادشاہ بننے سے گھر نہیں خوبصورت ہوتا، گھر کی خوبصورتی، گھر کی زندگی، میرے نبی کی یہ دو چیزیں، زبان کا میٹھا بول
اور دل کو صاف رکھنا، پاک رکھنا۔ جب آپ گھر میں تشریف لاتے تھے، آپ ایک خامد بن کے آتے تھے۔ آپ نے 11 شادیاں کی، یہ شوق کی تھی۔ اگر شوق کی ہوتی تو 25 سال کا نوجوان 40 سال کی عورت سے شادی کیوں کرتا، جس کے دو نکاح پہلے ہو چکے ہیں، ہر نکاح سے اولاد ہے۔ وہ تو کہتا ہے میرے لیے 20 سال کی لڑکی لاؤ۔ میں نے ابھی آپ کو اپنا حلیہ بتایا، کیسے خوبصورت تھے، کیسے حسین تھے، اور 25 برس زندگی کے ان کے ساتھ گزارے۔ 50 سال کی عمر کے بعد شادیاں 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 شادیاں، 10 شادیاں کٹھی۔ اللہ کی قسم، امت کو گھر کی زندگی سمجھانے کے لیے آپ نے کمال فن نسال رغبت، مجھے عورتوں کی کوئی حاجت نہیں، کوئی رغبت نہیں ہے۔ ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء نزل به جبریل، میں نے جہاں شادی کی، میں نے جہاں بیٹی دی، پہلے آسمان سے وحی آئی، پھر میں نے بیٹی دی، پھر میں نے شادی کی، اور میں نے جہاں شادی کی، میں نے جہاں بیٹی دی، میرے اللہ نے وعدہ کیا سب جنتی ہیں۔ 11 شادیاں زندگی سمجھانے کے لیے تھی کہ گھر میں زندگی کیسے گزارنی، چونکہ معاشرت عبادت تو تھوڑی سی ہیں، روزے پرسوں ختم ہو جائیں گے، چھٹی پورا سال، نماز 5 ہیں پھر چھٹی سارا دن، حج زندگی میں ایک دفعہ، زکات ایک دفعہ، لیکن اخلاق، معاملات، کردار بارش کے قطروں کی طرح۔ تو آپ نے 11 گھر آباد کر کے آپ کو زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا کہ گھر میں زندگی کیسے گزارے۔ قائلات کی سرداری ہے، حضرت میمونہ کے گھر آپ کی باری ہے، آپ کو پیشاب ہے، آپ باہر تشریف لے گئے، پیچھے حضرت میمونہ کی آنکھ کھل گئی، انہوں نے دیکھا بستر خالی، ان کو وہ سوگن پنا جاگ گیا، اچھا میری باری میں مجھے چھوڑ کے کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے۔ اور حضرت عائشہ سے تھوڑی تھوڑی جیلسی سب کو تھی کہ آپ کی محبت ادھر زیادہ تھی، آپ ہاتھ بھی اٹھاتے آتا، میں ساری بیویوں میں انصاف کرتا ہوں، لیکن عائشہ سے میری محبت زیادہ ہے، یہ مجھے معاف فرما، انصاف کرتا ہوں۔ وہ جیلسی تھی تو انہیں غصے میں کنڈی چڑھا، اللہ کے نبی آئے، دروازہ بند، میمونہ میں ہوں، دروازہ کھولو، کو میں تو نہیں کھولتا، تو کیوں آپ مجھے چھوڑ کے دوسری بیگم کے پاس چلے گئے؟ ارے میمونہ، ارے مجھے پیشاب لگا تھا زور کا، پیشاب کا چکر نہیں ہے، آپ دوسری بیگم کے پاس گئے، کہ اللہ کی بندی میں رسول اللہ ہوں، میں خیانت کر سکتا ہوں؟ تو پھر ان کو چھٹکڑا ہوئی، یہ تو اللہ کی بندی، یہ تو خیانت نہیں کر سکتا۔ انہوں نے ڈرتے ڈرتے دروازہ کھولا کہ پتہ نہیں اللہ کی بندی کیا کرے۔ دروازہ کھولا، آپ مسکراتے ہوئے اندر آئے اور جا کر چار پائی پر بیٹھ گئے۔ ہمارا آج بہت ہے تو ایک تھپڑ دے منہ مارنا، دو سر بہتر مارنا، آرام سے جا کے لیٹ کے ایک لفظ نہیں فرمایا، صرف زندگی، کیونکہ آگے نسل چلنی، امت چلنی، گھر کیسے چلتا، ڈگری سے گھر چلتا، ڈاکٹر بننے سے گھر چلتا، ایئر مارشل بننے سے گھر چلتا نہیں، رب کے ذوالجلال قسم نے آپ کے اخلاق، آپ کے رویے، آپ کے میٹھے پھول، اگر آپ اپنے گھر والوں کا دل لینا چاہتے ہیں تو ایپ اللہ نالو نہ دل کو نہیں دینا، تم یہ میٹھے پھول اور اخلاق سے دل جیتا جائے گا۔ اور بیگم اپنے خامن کا دل لینا چاہتی ہے تو اس کے حسن و جمال سے دل نہیں لے سکتی، اپنے میٹھے پھول اور اچھے اخلاق سے دل جیتا جا سکتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، اچھے اخلاق والا ساری زندگی کے تہجد گزار، ساری زندگی کے روزے دار سے بھی آگے کھڑا ہوگا۔ اور دین کی سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے اچھے اخلاق۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی عمر چھوٹی، عمر چھوٹی، آٹا گوندھنا نہیں آتا، ہمارے نبی خود آٹا گوندھ کے دیتے تھے، دلداری کے لیے لقمے بنا بنا کے کھلاتے تھے، خود کھلاتے تھے، اور عرب میں دستور تھا بڑے بڑے گوشت کے ٹکڑے پکائے جاتے تھے۔ آپ کے گھر میں کبھی کبھی گوشت بنتا تھا، جب کبھی گوشت بنتا، ہم عائشہ نے اٹھایا پیس اور یہاں سے کاٹا، عرب ذرا سخت گوشت کھاتے تھے، بالکل گلا والے رکھ دیا، اللہ کے نبی اسی کو اٹھاتے۔ میرے رب کی قسم، صرف آپ کو سکھانے کے لیے، کوئی اظہار عشق نہیں تھا آپ کو سکھانے، مجھے سکھانے، آپ اٹھاتے جہاں سے ہم عائشہ نے نوچا ہوتا تھا نا، ان کو دکھا کر رکھ دیتے تھے، بڑے بڑے پیالوں میں پانی پیا جاتا تھا، عائشہ پیالا اٹھاتی، پانی پیا، تھوڑا سا بھی رکھ دیا، اللہ کے نبی پیالا اٹھاتے، جہاں حضرت عائشہ کے ہونٹ لگے ہوتے تھے وہاں رکھ کے دکھا کے پی کے رکھتے تھے کہ آپ کو گھر کی زندگی سمجھ گئی۔ ایئر مارشل ہوں گے آپ دفتر میں، گھر ایئر مارشل کو نہیں چلتی، ہاں
اخلاق ہی چلیں گے، وہاں میٹھا بول ہی چلے گا، وہاں محبت ہی چلے گی. ایک صحابی سے پوچھا کہ اللہ کے نبی کیسے تھے؟ تو بڑے غمگین تھے، بہت فکر مند تھے. حضرت عائشہ سے پوچھا گیا اللہ کے نبی کیسے تھے؟ تو بڑے ہنسنے والے تھے، بڑے مسکرانے والے تھے. چونکہ آپ گھر میں آ چکے ہیں، آپ مسجد میں ہیں تو نبوت کا عہدہ غالب ہے، آپ گھر میں ہیں تو آپ خامن بن کے بیٹھ رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، جھاڑو دے رہے ہیں، برتن دھو رہے ہیں، آٹا گوندھ رہے ہیں، اپنے کپڑے خود دھو رہے ہیں، اپنے کپڑوں کو خود سی رہے ہیں، اپنے جوتا خود صاف کر رہے ہیں، اپنے منہ کا چارہ خود اٹھا کے کھلا رہے ہیں، اپنے نوکروں کے ساتھ بیٹھ کے خود کھانا کھا رہے ہیں، اپنی بیگم کے ساتھ ہنسی مذاق فرما رہے ہیں. ایک دن حضرت عائشہ سے کہنے لگے، مجھے پتا ہے جب تو ناراض ہو جاتی ہے مجھے پتا چل جاتا ہے. اور انہوں نے کہا کیسے پتا چلتا ہے؟ کہ جب تم ہوتی ہو نا راضی تو تم قسم اٹھاتے ہو مجھے محمد کے رب کی قسم، اور جب تم مجھ پہ ہو جاتی ہو نا ناراض پھر تم قسم اٹھا کر کہتی ہو مجھے ابراہیم کے رب کی قسم، پھر تم میرا نام چھوڑ دیتی ہو. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صرف نام ہی چھوڑتی ہوں، تعلق نہیں چھوڑتی ہوں. گھروں کو خوبصورت بنانا یہ آدھے سے بھی بڑا دین ہے. عبادت تو 25% دین ہے، 75% گھر، بازار، معاشرت، دفتر. اور اس کے لیے بس ایک اصول، ایک سنت میں نے بیان کی ہے، ایک دو سنتیں، زبان اور یہ. بہت نیک آدمی کے ایک محبت ہو جانا تو ایک فطرت کی چیز ہے، کوئی غیر فطری چیز نہیں. غلط قدم اٹھانا غیر فطری، شادی کرنا چاہ نہیں ہو سکتا. تو میں عرب کی تہذیب بتا رہا ہوں کہ وہ معشوق کو کیسے ذکر کرتے تھے. وَحَلْ تَبْقِينَ لَيْلَا كِذَا مِتْتُ قَبْلَهَا وَقَامَ لَا تَبْرِن نِسَاقٌ نَوَاكِحُ. اس شعر میں لیلہ کا نام آیا. اب آگے سنیں. كَمَا لَوْ أَصَابَ الْمَوْتُ لَيْلَا بَقَيْتُهَا وَجَالَ لَهَا دَمْعٌ مِنَ الْعَيْنِ صَافِحُ. اگلا شعر سنیں. وَأَغْرَتُ مِن لَيْلَا بِمَا لَا أَنَالُهُ بَلَا كُلُّ مَا قَرَتْ بِهِ الْعَيْنُ طَائِحُ. اگلا شعر سنیں. وَلَوْ أَنَّ لَيْلَا الْأُخَيْلِيَ تَسَلَّمَتْ عَلَيَّ بَدُومِ جَنْدَرٌ وَصَفَائِهُ. لَيْلَا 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 لَيْلَا. ہر شعر میں لیلہ کا نام ہے، بڑے آرام سے، کوئی پرواہ نہیں. لیکن مجھے بیوی سے پیار ہے، یہ موت تھی کسی عرب سردار کی، کسی عرب معاشرے میں یہ کہنا. یہ معاشرہ میں نے تھوڑا پیش کیا ہے تاکہ اگلی بات کا وزن آپ کے سامنے پوری طرح آ سکے. اب ایک محفل ہے، ایک صاحب نے پوچھا یا رسول اللہ من احب الناس الیک، آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ عرب کی تہذیب ذہن میں رہے. آپ نے کہا بابا سے، بلند عائشہ سے. وہ ایسے ہل گیا، اللہ ابھی کہیں کی بڑھوں تو تصور ہی نہیں کر سکتے تھے کہ اللہ کے نبی کہیں گے عائشہ سے. انہوں نے جلدی سے بات بدلی، یا رسول اللہ میرا مطلب ہے، یعنی کہ میرا مطلب ہے، وہ گھبرا گئے، میرا مطلب ہے یعنی کہ مردوں میں کس سے زیادہ پیار ہے؟ اب آپ نے کہنا تھا ابو بکر سے، تو آپ اس کی نبض پہ ہاتھ رکھ لیا کہ سمجھ گئے کہ اس کو میری بات ہضم نہیں ہوئی. آپ نے فرمایا ابوہا عائشہ کے ابا سے، عائشہ کے ابا سے. آپ کو زندگی سمجھ آئے کہ ایک اتنے بڑے نبی ہو کر گھر میں زندگی کیسے گزار. اگر گھر میں سکون نہیں تو ان وردیوں کو کیا کرے گا، دولت کے انبار کو کیا کرے گا؟ اولاد نافرمان ہو تو دولت نو اگلا نہیں. بیوی سے سکون نہ ملے تو عورتوں کو آگ لگانی. اور اس کے پیچھے ایک اصول ہے، عورتوں کے لیے مردوں کے لیے، اس بول کو میٹھا کرنا، اس دل کو صاف کرنا. بول کی مٹھاس. ایک نوجوان ہے کہا جی میرا بیوی سے بڑا جھگڑا ہے، مجھے کوئی تعویذ دو. میں نے کہا بیویاں تے تعویذ نہیں کدی اثر کر دیں گے، تو میں کیا کروں؟ میں نے کہا روزانہ ایک کام کر لیا کرو، سنت چل جائے گی. کھانے پر بیٹھو روزانہ دو تین لقمے اپنے ہاتھ سے کھلا دیا پڑ کھلا گیا میری طرف. کہنے لگے اسے کیا ہوا؟ میں کہتا ہوں کرو گے تو پھر پتہ چلے گا کیا ہوا. تو کوئی دو ہفتے بعد اس کا فون آ گیا، ایسی روٹین مجھے یاد آ گیا کہ میں تو انہوں کا لکھی رہے. میں کہا بھائی میری غلط عمل کی تھی کہ نہیں؟ کوئی نہ. میں کیوں میں شرم ہوں؟ اچھا یہ لڑنے شرم نہیں ہوں. اپنے وہ گاما کا نام تو سنا، گاما پہلوان جو رستم زمان تھے، رستم زمان. انہوں نے 1915 میں لندن میں جو کوئی تھا ریسلنگ، اس میں امریکن پہلوان تھا زبیس کو، اس کو شکست دی تھی 2 گھنٹے کی کشتی کے بعد. تو ان کو
وہ رستم زمان کا تاج وہاں پہنایا گیا تھا اور بڑے پہلوان تھے. مائگریٹ ہو کے ادھر لاہور آ گئے امرتسر سے. سبزی والے سے کوئی سبزی لین دین میں بھاؤ باؤ میں اوپر نیچے ہوئے تو سبزی والے نے غصے میں اٹھا کے گلاس مارا جو کامے کے یہاں تھا, وہ ساتھ خون نکلا تو نے پگڑی کا بند کھولا اور نیچے سے کر کے یوں پگڑی باندھ کے پھر چل پڑا. تو لوگوں نے کہا پہلوان جی وہ تو گورا ڈا دیتا تھے کہ تو سبزی والا گلاس مار گیا تھی گل ہی نہیں کی تھی. تو کہنے لگا ماڑے نے مارتے ہیں شرم ہوں گی. میں کمزور پہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے شرم آتی ہاتھ اٹھائے کہ اللہ اس کا اس کے بھی بچوں کا بھلا کرے جس سے تمہیں انسانیت سکھائے. ہمارے دوست ہیں, میں بھی راجپوت فیملی سے ہوں, ہماری قوم ذرا اکھڑ ہوتی اور ارانگڑ ساٹے تو بالکل اجلے ہوتے ہیں. تو وہ ارانگڑ تھے, وہ میرے ساتھ ایسے ہی چلتے تھے چلتے چلتے چلتے. میں یہ معاشرت بتاتا ہوں, میں معاشرت زیادہ بتاتا ہوں, باقی چیزیں کم بتاتا ہوں کیونکہ معاشرت ہے زیادہ. تو ان میں چینج آئی ہوگی. تو میں نے انہیں فون کیا تو آگے ان کی بیگم نے اٹھایا, وہ تھی نہیں. میں نے کہا انہوں نے بتا دینا کہ طارق جمیل بات کی تھی. تو وہ آئے انہوں نے بڑا ہنس کا مولانا صاحب بڑا لطیفہ ہو. کیوں کہ جب میں گھر آیا تو میری بیگم نے کہا وہ تھارے مولوی کا فون آیا تھا. کون سا مولوی؟ ابو یہ جیسا تمہیں رنگڑ سے انسان بنا دیا. پہلے میں انسان نہیں تھا پر نہیں ہوں. اب وہ کیسے کرتے ہیں بتا, ہماری جاتی کو کتنے سال ہوئے؟ 27 سال. 27 سال میں کبھی ایک دن ہنس کے بولا کچھ؟ سوچ میں پڑ گیا کہ واقعی 27 سال میں کبھی ایک دن میں ہنس کے بی بی سے نہیں بولا. چھوٹا لیول پڑا سارے آپ کو بتا دوں. ایک ہمارے دوست تھے ذمہ دار میرے ساتھ, ان کا نوکر ساتھ آیا کرتا, وہ بھی اسے بیان سنتا تھا. اور ہمارے دیہاتوں کی تہذیب میں عورت بہت ہی مضبوط, جانور کر مارتے. تو اس کا نوکر تھا کچھ 60 سال کے بیٹے میں تھا. تو کہنے لگا مولانا صاحب ہتھوڑیاں گلا سن سن کے نا ہوں مینو ہی بڑا اثر ہو گیا. میں اپنی ایس والی بیگم نے آخیا ہوں میرا یہ دل لے, میں تینوں منجی تے پاؤں, میں تیرے پیر دھو دیتی ہوں. اس نے آ کر وقت دانا کہ یہ سب پھر 40 سال لتر مارے نہیں تو انہوں نے بال چٹے ہو گئے تو انہوں نے میں تیرے پیر دھوتے تھے. کب ماری میں پتا ہی کوئی نہ آئے تو بیویاں نہ آدمی چنگا کریں تھا میں تو پتا ہی مون آ کے لگ. ہماری تہذیب اسلام سے عدم واقفیت. جانتے نہیں ہیں کہ میرے نبی کتنی خوبصورت زندگی دیتا, اتنے بڑے ہستی ہو کر بچوں سے کشتی کر رہے ہو, اتنی عظیم ہستی ہو کر بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہو. حضرت حسن کو ایسے ایسے دکھاتے زبان, وہ پکڑتے تو منہ میں ڈالا پھر آگے ہاتھ کرتے منہ میں ڈالا. کشتی کراتا خود بھی کرتے ان کی بھی کراتا. ایک دفعہ حسن حسین کی کشتی کروایا تو حسین نیچے ذرا کمزور تھے تو حسین حسن دبا رہے تھے. آپ بار بار حسین کو شاباش دیتے, شاباش بھائی ہمت کرو حسین شاباش شاباش. بس فاطمہ نے عرض کی یا رسول اللہ تھوڑا جا تھاپڑا حسن بھی دیکھ حسین بھی دیکھ لے. تو آپ نے فرمایا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا حسین کو شاباش دے رہا ہے, میں بھی حسین کو شاباش دے رہا ہوں. آپ کو پوری زندگی دیکھ کر گئے. تو زندگی کا ایک خوبصورت اصول ہے زبان کا بول میٹھا ہو اور دل صاف. رشتوں کو خوبصورت بنائیے, زندگی خوبصورت ایئر مارشل سے نہیں بنے گی. زندگی خوبصورت آپ کے اخلاق سے بنے, زندگی کا حسن آپ کے زیور سے ڈرائنگ روم سے بیڈ روم سے نہیں ہے. زندگی کا حسن آپ کے اخلاق سے, آپ کے میٹھے بول سے, آپ کے درگزر کرنے سے, آپ کے معاف کرنے سے. زندگی کی خوبصورتی چیزوں سے نہیں ہوتی, زندگی کی خوبصورتی عالی اخلاق سے ہوتی.
جو میرے نبی نے اپنے عمل سے کر کے دکھایا، اپنے میٹھے بول سے دل جیت کے دکھایا۔ تو یہ دو چیزیں اگر قابو میں آ جائیں، ایک یہ زبان کا بول، ایک ہماری تھوبن تھی مسیح شریفہ، بول لڑا دیجیے۔ تو چار اس کے بیٹے تھے، ان کی بھی بیگمات تھی، تو ہمارے ماحول میں ساس سسر کی لڑائی روز کا کام ہے، ساس بہو کی لڑائی روز کا کام ہے۔ وہ ایک دن آ گئی میری بڑی بہن کے پاس، بی بی میں ان کو تویز دے، ہمیں کیا نو بڑا لڑ دیا میرے ماں لڑ دی وہ کی ماشاء اللہ، تو میں نے تویز دے ساری، ہمیں کیا نوکر بن جاؤں۔ میری بہن کو تو پتا تھا کہ مسجد شریفہ کا چکر کیے، اس نے ایسے نے کاغذ پہ کچھ لکھ کر نا الٹا سیدھا اس کو یوں رول کیا، مسجد شریفہ کا تویز بڑا خطرناک ہے، جس لیے تیری لڑائی ہونے لگے نا یہ تعویذ تو ایسا رکھنا جتنا تو مار کے بہ جانا، جی یہ تعویذ ہٹائے گئے تیری خیر ہوگی۔ اب ہمارے ضعیف الاعتقاد لوگ ہیں جو ہر طرح کے تعویذ چلتے ہیں۔ اب میری بہن نے کیا کیا، اس کا منہ بند کرایا، تو ہمارے دھوبی نے پتا تھا میں ان کی گھر ان کے گھر میں کیا ہوتا۔ آٹھویں دن مسجد شریفہ آ گئی بی بی، بڑا چنگا تویز دیتے، میری ساری لڑائی روک گئی، کیوں ماسی شریفہ جی چپ ہو گئی، وہ تعویذ لے کے بیٹھ جاؤ بولے نہیں تو لڑائی کی میں ہوئے، یہ تعویذ ان بے گمات کو اور ماشاء اللہ کو سب کو میں دے کے جا رہا ہوں، اس کو آپ لے جائیں ساتھ اپنے گھروں میں، آپ کی زندگی بڑی خوبصورت ہو جائے گی، بڑی خوبصورت ہو جائے گی۔ زندگی کا حسن چیزوں میں نہیں ہے، زندگی کا حسن رویوں میں ہے، رویوں میں ہے، رویوں میں۔ تو میرے نبی کی زندگی کیا ہے، قرآن کا مطلوب انسان، یہ تو اللہ نے کبھی دوبارہ موقع دیا تو بتاؤں گا۔ آج تو میں نے یہ کوشش کی صاحب اللہ بتاؤں کہ وہ کون ہے، اللہ کا نبی بتاؤں وہ کون ہے۔ پھر اللہ کے نبی کی زندگی میں سے دو چیزیں لے کر آپ کو پیش کرتی ہیں، آپ کے اخلاق میں، آپ کے زبان قبول، آپ کے دل کی صفائی، یہ دو چیزیں مل گئیں تو انشاءاللہ دنیا بھی بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی۔ صاف دل والے اللہ کو بڑے پسند ہیں، ان کے دلوں میں بہت بھرے ہوئے ہوں، تو کوئی شب قدر آئے شب قدر گزر رہی ہے، شاید آج کی رات ہو، شاید اگلی آنے والی رات ہو، شاید اس سے اگلی ہو، ہو سکتا پچھلی تین میں ہو۔ شب قدر میں ہر ایمان والا بخشا جاتا سوائے چار آدمی، ہر آدمی کی بخشش ہو جاتی سوائے چار، شراب پینے والا، ماں باپ کا نافرمان، رشتے داروں سے لڑنے والا، اور دل میں نفرت پالنے والا، دل میں نفرت پالنے والا۔ یہ اتنا گندا جرم ہے کہ شب قدر میں بھی اس کا کیس پینڈنگ کر دیا جاتا ہے۔ شراب تو نظر آتی، ماں باپ کی نافرمانی نظر آتی، لڑائی نظر آتی، کینا تو نظر نہیں آتا، گوبر نفرت تو نظر نہیں آتا، لیکن اللہ کے خزانوں میں سب کچھ معلوم ہے۔ تو جو کسی کے لیے نفرت پال کے چلتا ہے وہ اتنا بیچارہ معلوم ہو جاتا ہے کہ شب قدر میں بھی بخشش نہیں ہو سکتا۔ معاف کرنا سیکھیں، تب گزر کرنا سیکھیں، غصے کو پینا سیکھیں، بول کی مٹھاس سیکھیں۔ امام زین العابدین جگر گوشہ رسول کے بیٹھے ہیں، ان کو کسی نے گالیاں دی ننگی، وہ یوں کر کے بیٹھا، وہ یہ سمجھا ان کو تو پتہ نہیں ان کو گالیاں دے رہا، تو ادھر سے ادھر آ کر کہنے کا ایاک اعنی، بانوں کو ڈل جانا، وہ بول جواب تو دے، بغلان کا ہو دے، میں بھی آپ کو معاف کر رہا، میں بھی آپ کو معاف کر رہا۔ تو اس نے ایک دم پاؤں پکڑ لی اور چومنے لگا، کہنے لگا ہاں ہاں ہاں، آل رسول کے یہی اخلاق ہوتا، اہل بیت کے یہی اخلاق ہوتا۔ آج تو میں صرف آپ کو اللہ کے نبی کی ایک گوشہ بتاتے جا رہا ہوں کہ آپ اپنی زبانوں کو خوبصورت کر لیں اور دلوں کو صاف کر لیں، آپ کی ساری زندگی میں خوبصورتی آ جائے، ساری زندگی میں حسن و جمال آ جائے، اور اللہ کے نبی کی سیرت کو پڑھیں، اللہ کے نبی کی زندگی کو پڑھیں۔ جیسے آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے ایسے یہ تبلیغ کا کام ہے، ٹریننگ کی محنت ہے کہ ایک اچھا انسان کیسے بنا جاتا ہے۔
کوئی تبلیغ میں جانا چاہے تو اس کو روکا نہ کریں, جانے بھی کریں, واپس آ کے آپ کا اچھا ورکر بنے گا, اچھا کام کرنے والا بنے گا. اللہ تعالیٰ میرا کہنا آپ کا سننا قبول کرے. کوئی اوپر نیچے ہو گیا تو آپ سے معافی چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق بخشے. السلام علیکم.